अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सुबह सवेरे पाकिस्तान, और आज की सुबह को और भी हसीन बनाने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें सुबह सवेरे पाकिस्तान में 2 घंटा आप लोगों के लिए पेश की जाएंगी, आपके सामने लेकर आई जाएंगी। मगर उसके लिए ज़रूरी है कि जब हम अपना कंटेंट आप लोगों के साथ शेयर करें या अपने पूरे 2 घंटे की डिटेल्स आपके साथ शेयर करें तो वो 1 बाय 1 और सीक्वेंस के अंदर होनी चाहिए, ताकि देखने वाला भी इंजॉय कर सके और उसको समझ भी आ रही हो कि अभी हम नेक्स्ट क्या करने वाले हैं। इसी तरह से ज़िंदगी का सफ़र भी कुछ ऐसा ही होता है। जब हम ज़िंदगी के सफ़र में आगे बढ़ते हैं तो उसमें भी हमारी तलाश चलती रहती है, मगर आखिर पे हमें सिर्फ अपनी मंजिल का इंतज़ार होता है। और मंजिल के लिए कहते हैं कि हमेशा सीधे रास्ते का इंतखाब करना चाहिए। जिस तरह से मैं इसकी मिसाल इसलिए आप लोगों को अपनी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से या अपने शो के हवाले से देने की कोशिश करती हूँ, ताकि हम लोगों को अंदाज़ा हो सके कि दाएँ बाएँ से आने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं हम लड़खड़ाएंगे, कहीं ना कहीं हम गिरेंगे, और कहीं ना कहीं ऐसा होगा कि हम अपने असल मुद्दे से हट जाते हैं। इसी तरह से जब अपनी रियल लाइफ में, अपनी असल ज़िंदगी के अंदर जो इम्तिहान हमारे चल रहे होते हैं, जो मुश्किलात होती हैं या जो कुछ भी हमारी ज़िंदगी में आ रहा होता है, वो एक ट्रैक पर चलना चाहिए और वो ट्रैक बिल्कुल सीधा होना चाहिए। मंजिल के इंतखाब तो हम करते हैं, मगर उसके लिए रास्ता कैसा होना चाहिए इसका इंतखाब हम शायद करना भूल जाते हैं। इसलिए कभी हम सीधा रास्ता लेने की कोशिश करते हैं, कभी दाएँ बाएँ से आने की कोशिश करते हैं कि जल्द अज जल्द मंजिल तक पहुँचा जा सके। मगर जल्दी का फैसला कहते हैं हमेशा शैतान का होता है, और बहुत सारे शॉर्टकट्स आपकी ज़िंदगी में आते हैं आगे बढ़ने के लिए, मंजिल तक पहुंचने के लिए। मगर याद रखिए कि वो कभी भी पायदार शॉर्टकट्स आपके लिए साबित नहीं होते। ज़िंदगी में जब मंजिल का हुसूल हो तो सीधा रास्ता ही होता है, चाहे वो कितना कठिन हो जाए, चाहे वो कितना मुश्किल हो जाए, चाहे कितनी ही रुकावटें आ जाए, आंधियाँ आए या फिर तूफान आए। ज़िंदगी में मंजिल तक पहुँचने के लिए कोशिश करें कि हमेशा सीधे और असल रास्ते का इंतखाब करें, ताकि आपकी मंजिल तक पहुँचने में जितनी भी मुश्किलात हों, मगर वो हमेशा पायदार मंजिल होती है, जहाँ पर आप एक वक्त में जाकर खड़े होते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि ज़िंदगी में आपने जो कुछ भी किया है वो बेहतर किया है, अच्छा किया और वो पायदार किया। तो चलिए, इस अच्छी बात के साथ ही और भी बहुत सारी ज़बरदस्त चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर लूँगी। बढ़ते हैं आगे, और शाही ख़ानदान का जो शाही जोड़ा हमारे पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद है उससे रिलेटेड बात करते हैं। वंडरफुल न्यूज़ ये है कि चित्राल के बाद आज ये शाही जो जोड़ा है ये लाहौर पहुँचेगा, और लाहौरियों को बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था कि किस दिन ये बरतानवी मेहमान यहाँ पर पहुँचेंगे और लाहौर का विज़िट करेंगे, लाहौरी इनके साथ घुल मिल सकेंगे, इनको देख सकेंगे और इनकी प्रेजेंस को एंजॉय कर सकेंगे। तो आज ये जोड़ा किस वक्त लाहौर पहुँचेगा, इनकी क्या क्या मसरूफियात रहेंगी, इस हवाले से हमारे रिपोर्टर शाहिद चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो उनसे बात कर लेते हैं। शाहिद, सबसे पहले तो ये बताएं, हमारे लिए तो सबसे बड़ी खुशी की बात यह कि पाकिस्तान के अंदर ये शाही जोड़ा मौजूद है, मगर लाहौरियों का खून जो है तब ज़्यादा बढ़ जाता है जब उनको पता चले कि शाही जोड़ा लाहौर भी आएगा। तो ये लाहौर कब पहुँचेंगे? जी बिल्कुल, शाही जोड़े की तैयारियां जो हैं लाहौर में जिंदा दिलाने लाहौर की तरफ से जो हैं बिल्कुल अरूज पर पहुंच चुकी हैं। 11:55 पर जो है रॉयल एयरफोर्स के तैयारी के जरिए शाही जोड़ा जो है वो लाहौर एयरपोर्ट पर पहुंचेगा, जहां पर गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार जो है उनको वेलकम करेंगे। एयरपोर्ट पर भी जो है वो वज़ीर आला पंजाब और गवर्नर पंजाब के साथ शाही शहजादा और शहजादी की जो है वो मुलाकात होगी। उसके बाद 12:30 बजे SOS विलेज के लिए शाही जोड़ा जो है वो रवाना होगा। 1:30 बजे जो है वो नेशनल क्रिकेट एकेडमी में पहुंचेगा, जहां पर वकार यूनुस, हसन अली समेत ज़राए का कहना है कि दीगर जो हमारे क्रिकेटर्स हैं वो भी वहां पर मौजूद होंगे। वहां पर मुकम्मल तौर पर तैयारियां जो हैं वो अरूज पर हैं। इंतजार किया जा रहा है शाही जोड़े का। 3 बजे का वक्त जो है वो बादशाही मस्जिद के लिए रवाना होगा। शाही जोड़ा बादशाही मस्जिद के अंदर जो है बादशाही मस्जिद के इमाम के साथ मुलाकात होगी। इसके साथ रवादारी के हवाले से एक तकरीब है बादशाही मस्जिद के अंदर, उसके अंदर भी शाही जोड़ा जो है वो शिरकत करेगा। उसके बाद शौकत खानम हॉस्पिटल जो है, जिसे पहले भी जो है शाही जोड़ा जो है इस हवाले से शाही खानदान उसका विजिट कर चुका है, तो शाही जोड़ा 4 बजे जो है वो शौकत खानम हॉस्पिटल का विजिट करेगा। वहां पर जो मरीज हैं उनके साथ उनकी मुलाकात होगी। इस हवाले से पूरे लाहौर के अंदर आज जिंदा दिलाने लाहौर जो है बहुत पुरजोश दिखाई देते हैं। वैसे ही हम लाहौरिये जो है हमेशा तमाम मेहमानों का जो है वो इस्तकबाल करते हैं। खुशी महसूस होती है लाहौरियों को इस करते हुए अपने
अपने मेहमानों की हाँ, ये बात तो आपकी बिल्कुल सही है शाहिद कि लाहौरियों के इस्तकबाल की तो बात ही कुछ और है, मगर जहाँ जहाँ इस शाही जोड़े ने विजिट किया है वहाँ पर पाकिस्तानी को पूरी कौम का जोश व खरोश वाकई दीदनी था। ये तो आपने बता दिया शाहिद कि क्या क्या मसरूफियात रहेंगी, कहाँ कहाँ ये विजिट करेंगे। आपको याद होगा कि शाही किला और मीनार पाकिस्तान से मुताल्लिक ये कहा जा रहा था कि सिक्योरिटी मसाइल ना हुए दिन ही इनको विजिट कराया जाएगा। तो अभी जो आज पूरा दिन में सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल रहेगी और ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं? जी बिल्कुल, अगर हम सिक्योरिटी की बात करें तो शाही जोड़ा जो है इसको वीवीआईपी प्रोटोकॉल जो है वो दिया जा रहा है। इंतहाई सख्त सिक्योरिटी जो है वो की गई है। सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो बेहतरीन किए गए हैं। स्नैपर्स जो हैं वो तैनात किए गए हैं। इसके साथ साथ तमाम अदारों के अफराद जो हैं वो शाही जोड़े के जो हैं वो साथ होंगे। तमाम रूट जो हैं वो मुकम्मल तौर पर क्लियर किया गया है। जितने पॉइंट हैं, बादशाही मस्जिद की बात करें, नेशनल क्रिकेट अकेडमी की बात करें, अतराफ के जितने इलाके हैं सर्च ऑपरेशन किया गया है। रात को भी सर्च ऑपरेशन किया गया है। मुकम्मल तौर पर आसपास के इलाके की मुकम्मल तौर पर जो है वो सर्चिंग की गई है। इसके साथ साथ जो है वॉक थ्रू गेट लगाए गए हैं। मुकम्मल सिक्योरिटी का इंतजाम जो है वो किया गया है। तो किसी किस्म का कोई खतरा जो है यहाँ पर नहीं है। पाक फौज ने जो शिकस्त दी है दहशतगर्दी को, आज यही पैगाम जो है पूरी दुनिया को दिया जा रहा है कि शाही जोड़ा जो है वो जिंदा दिलाने लाहौर जो है यहाँ पर शहरी उनका भरपूर इस्तकबाल करेंगे और हमारे जो मुल्क के अंदर खुशियां हैं वो दोबारा से लौट कर आ रही हैं। क्रिकेट की सूरत में आ रही हैं। दीगर टीमें जो हैं वो लाहौर का रुख कर रही हैं। तो जिंदा दिलाने लाहौर बहुत पुरजोश हैं अपने शाही मेहमानों का इस्तकबाल करने के लिए। बिल्कुल, ये तो वो लोग होंगे डेफिनेटली घर में बैठे या जो घरों से बाहर हैं वो बड़ा पुरजोश तरीके से उनको वेलकम भी करेंगे। मगर जो सबसे ज्यादा इंटरेस्ट खवातीन को रहता है शायद वो ये होगा कि आज जो केट मिडल्टन है वो किस कलर का जोड़ा ज़ेबतन किए हुए होंगी, क्योंकि जहाँ जहाँ गई हैं वहाँ का मकामी लिबास इन्होंने पहना है और ज़बरदस्त किस्म के जोड़े इन्होंने ज़ेबतन किए हुए थे। तो आज लाहौर में कुछ पता है कि कौन से रंग का जोड़ा ये पहनेंगी और शहजादा विलियम किस किस्म के लिबास में हमें नजर आएंगे? ये आपका सवाल जो है वो बहुत अच्छा है। कल रात से लेकर आज तक जिंदा दिलाने लाहौर खास तौर पर जो खवातीन हैं उनकी आज यही है कि आज शहजादी जो हैं वो कौन से कलर का जोड़ा पहनने वाली हैं। तो इस वक्त से जो ज़राए का कहना है मुख्तलिफ किस्म की पोशन गोई जो है वो की जा रही है, लेकिन यही कहा जा रहा है कि कौमी लिबास जो है जो पाकिस्तानी लिबास हैं उन्हीं में से कोई एक लिबास जो है वो शहजादी पहनेगी। लेकिन इसका इंतजार जो है वो हमें 11:55 तक का जो है वो इंतजार करना पड़ेगा। ये जिस तरह आपने बात की है बिल्कुल यही सूरत हाल हर घर की है। आज हर घर के अंदर खवातीन जो हैं वो यही डिस्कस कर रही हैं कि जो गैर मुल्की जोड़ा है, जो शाही जोड़ा है, उसने पाकिस्तानी लिबास को, हमारे कौमी लिबास को जो है वो इज्जत दी है और बहुत खुशी का इजहार किया गया है। सोशल मीडिया की आप बात करें, हर तरफ आप लोग देख रहे होंगे शहजादी की तस्वीर और उनके खासकर जो सूट हैं खवातीन के अंदर। उस हवाले से खसूसी तौर पर जो हमने रिपोर्ट्स देखी हैं उसमें बताया गया है जिस तरह का लिबास शहजादी ने पहले दिन पहना, ब्लू कलर का उनका जो सूट था, इसी तरह सबज कलर के लिबास वाला जो सूट था, उसके कई ऑर्डर जो हैं वो बुक करवा दिए गए हैं। बिल्कुल वैसे ही सूट की तैयारी जो है वो खवातीन ने शुरू करवा दी है कि उस तरह के शायद हम तो देखते थे कि ईद आती है तो टेलर्स की जो है उनकी ज्यादा चांदी हो जाती है, ज्यादा ईद उन लोगों की होती है क्योंकि धड़ाधड़ कपड़े जा रहे होते हैं। तो लेट्स सी कि आज जिंदा दिलाने लाहौर किस किस्म का जोड़ा देखेंगे केट मिडल्टन को ज़ेबतन किए हुए और इसके साथ साथ शहजादा विलियम को देखते हुए, और लेट्स सी कि कितने ज्यादा ऑर्डर्स जो है वो बुक होते हैं। आप भी मुकम्मल नजर रखिएगा, अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया शाहिद चौधरी, थैंक यू सो मच, आपने हमें अपडेट किया कि आज विजिट करने आ रहा है लाहौर को। लेट्स सी कि उनकी क्या क्या मसरूफियात रहेंगी, किस किस तरह की मसरूफियात हमें देखने में आएंगी, कैसे जोड़े पहनने को देखने को मिलेंगे हमें, और लाहौरियों की तरफ से इस्तकबाल कैसा किया जाएगा। डेफिनेटली हम बड़े पुरजोश तरीके से उनको वेलकम करेंगे, वार्मली वेलकम करेंगे। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। तो अभी आगे बढ़ते हैं और आज चूंकि शाही जोड़ा भी आ रहा है तो इसके साथ साथ मौसम कैसा रहेगा ये भी बताना बड़ा ज़रूरी है। कहीं गर्मी ज़्यादा ना हो जाए, कहीं मौसम अच्छा हो जाता है और कभी गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो चलिए, हो सकता है शाही जोड़ा भी सुबह सवेरे पाकिस्तान देख रहा हो और वेट कर रहा हो कि जी सरवत वलीम आपके साथ मौसम शेयर करेंगी। तो मैं मौसम शेयर कर लेती हूँ फटाफट, और इससे पहले कि मौसम के हवाले से कोई भी अपडेट्स आए इधर उधर की, तो सबसे पहले लाहौर का मौसम आपको बता देते हैं क्योंकि शाही जोड़ा लाहौर आ रहा है। तो लाहौर सबसे पहले है भाई, लाहौर का मौसम यह सारा दिन में रहेगा कि कम से कम दर्जा हरारत तो 20 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है।
इस्लामाबाद का मौसम भी शेयर कर लेते हैं। इस्लामाबाद में जो कम से कम दर्जा हरारत है वो तो 18 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। कराची की मौसम की सूरत हाल कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है क्योंकि कराची में है शदीद गर्मी। कराची में कम से कम दर्जा हरारत तो 24 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। पेशावर के मौसम की सूरत हाल भी बता देते हैं कि पेशावर में आज सारा दिन में कम से कम दर्जा हरारत तो 18 होगा और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। कोयटा के अंदर मौसम का आगाज़ बड़ा ज़बरदस्त हो रहा है पूरे दिन में क्योंकि कोयटा में जो कम से कम दर्जा हरारत है वो तो 8 रहेगा और मैक्सिमम 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। आज़ाद कश्मीर का मौसम बहुत ही हसीन है क्योंकि आज़ाद कश्मीर में आज सारा दिन में दर्जा हरारत की सूरत हाल ये है कि कम से कम तो 9 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री तक जाएगा। मौसम का अहवाल भी हमने आपके साथ शेयर कर लिया। सारे दिन में मौसम की सूरत हाल कैसे रहेगी, चाहे ये भी गर्मी हो या सर्दी हो, मौसम कैसा भी हो, आज तो मौसम बड़ा हसीन होने जा रहा है क्योंकि शाही जोड़ा आज लाहौर पहुंचेगा। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक। अभी कुछ ब्रेक से पहले मैंने आपके साथ कराची की सूरत हाल पर एक रिपोर्ट शेयर की, एक पैकेज आपके साथ शेयर किया। वहीं पर ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे अपने हाथ में होती हैं मगर कुछ चीज़ें अभी भी ऐसी हैं जिसके लिए हमें हुकूमत की तरफ देखना पड़ता है। वो सूबाई हुकूमत भी हो सकती है, वो वफाकी हुकूमत भी हो सकती है। कराची में हम देखते हैं कि ज़हमतें ही ज़हमतें हैं, वो किसी भी शक्ल में आ रही हों। अगर बारिश होती है, बारिश रहमत होती है मगर वो भी ज़हमत बन जाती है। लोग अपने घरों की सफाई करते हैं, कचरा कहाँ जाएगा ये भी एक रहमत बन जाती है। इसके साथ साथ अब जिन चीज़ों ने दोबारा से सर उठाना शुरू किया, आपको याद होगा चंद साल पहले भी ये आवारा कुत्तों का हवाला जो दिया जाता था, आवारा कुत्तों की भरमार के ऊपर जो बात की जाती थी उसमें कराची का सबसे पहला नंबर हुआ करता था। जब कराची के लोगों को आवारा कुत्तों ने बहुत ज़्यादा काटा, लोग बहुत ज़्यादा अस्पतालों की तरफ गए, वैक्सीन वहाँ पर अदम दस्तयाबी की वजह से वहाँ पर लोगों ने अपनी जानों से हाथ धोए। अब दोबारा से कराची के अंदर ये जो कुत्तों का, आवारा कुत्तों का मामला है, ये दोबारा से सर उठाने लग गया है। आवारा कुत्ते लोगों को ज़ख्मी कर रहे हैं और अफसोस की बात यह है कि कराची के अस्पतालों में आवारा कुत्तों के जो काटे हुए लोग हैं उनके लिए वैक्सीन दस्तयाब नहीं है। एक तरफ सिंध हाई कोर्ट में आवारा कुत्तों की जो भरमार और वैक्सीन की अदम दस्तयाबी का जो मामला है वो ज़ेरे गौर है, मगर अगर सिंध असम्बली की बात करते हैं तो वहाँ भी इसकी गूंज सुनाई दे रही है। आवारा कुत्तों की इस वक्त क्या सूरत हाल है, वैक्सीन अवेलेबल हैं या नहीं है, इस सिलसिले में कराची के लोग क्या कर रहे हैं, इस सिलसिले में कराची की इंतज़ामिया क्या कर रही है, इस पर बात करने के लिए सबसे पहले तो अपने नुमाइंदे की तरफ चलते हैं और उससे रिसेंट जो सूरत हाल है, हालिया सूरत हाल के ऊपर बात करते हैं। दैन फिर म्यूनसिपल कमिश्नर कराची की तरफ बढ़ेंगे। मैं तारुफ करा देती हूँ, नुमाइंदा कराची इब्राहिम रिंद भी हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि म्यूनसिपल कमिश्नर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। इब्राहिम, आवारा कुत्तों के हवाले से मैं बताएगा कि इस वक्त कराची की क्या सूरत हाल है। बताया जा रहा है कि रवां साल सूबे में 1,41,566 ऐसे अफराद थे जिनको आवारा कुत्तों ने काटा था। अभी क्या सूरत हाल है, वैक्सीन अवेलेबल है नहीं है, आपके लोगों से बात हुई, इस वक्त करंट सिचुएशन के ऊपर बात कीजिए। जी देखें, बहुत शुक्रिया, आपने इस अहम मसले पे बात की। तो अभी जो कराची की सूरत हाल है वो इंतहाई ख़राब है, जैसा कि आपने बताया कि किसी ना किसी लपेट में रहता है हमेशा कराची। तो अगर कराची की बात की जाए आवारा कुत्तों की, तो सिर्फ जिना अस्पताल, सिविल अस्पताल और इंडिस अस्पताल जो कि फलाई अस्पताल है, इन 3 अस्पतालों में सिर्फ वैक्सीन मौजूद है, जबकि इतना बड़ा अस्पताल है अब्बासी शहीद अस्पताल और इसके अलावा भी बहुत बड़े अस्पताल हैं, वहाँ पे वैक्सीन बिल्कुल मुयस्सर नहीं है। अब जो कुछ दिन पहले वाक़या पेश आया FC एरिया में, वहाँ पे भी 23 अफराद को कुत्तों ने काटा, जिसमें एक पुलिस अफसर भी शामिल था। जब इन क्योंकि करीबी वो अब्बासी शहीद अस्पताल था, जब इन सब जख्मियों को अब्बासी शहीद अस्पताल ले के जाया गया तो वहाँ पे इंतहाई अफसोस की बात है कि वहाँ पर वैक्सीन मौजूद नहीं थी। सही। जिसके बाद डॉक्टर जहाज़ेब ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि हमारे पास वैक्सीन नहीं है, प्राइवेट मेडिकल स्टोर से लेकर आएँ, तो वो लगानी पड़ी। और कुछ ऐसे भी लोग थे जो कि उस वैक्सीन की पैसे अदा नहीं कर सकते थे, वो फीस अदा नहीं कर सकते थे, तो उनको रिफ़र किया गया जिना अस्पताल। तो 3 मरीज जो हैं वो ज़ख्मी हालत में रात को जिना अस्पताल पहुँचे और 2 मरीज जो वो इंडिस अस्पताल पहुँचे। तो ये तो हाल है
कराची के अस्पतालों का। इसके बाद मेयर कराची और कमिश्नर कराची ने अपने अहकामात दिए कि जो अब्बासी शहीद अस्पताल है, इतना बड़ा अस्पताल है, वहाँ पे वैक्सीन क्यों मुयसर नहीं थी। तो चंद दर्जन सिर्फ वैक्सीन वहाँ पे फराम की गई एक दिन के लिए, और वो भी एक दिन के अंदर ख़त्म होगी। अब वही पुराना हाल है कि वहाँ पे अभी भी जो कुत्ते के काटने के मरीज़ आ रहे हैं वो दर बदर फिर रहे हैं, वहाँ पर उनको वैक्सीन मुयसर नहीं है। सिर्फ जिन्ना अस्पताल वाहिद अस्पताल है जहाँ पे दिन रात डॉग बाइट्स क्लिनिक खुला रहता है, जबकि सिविल अस्पताल का क्लिनिक जो है वो 2 बजे तक बंद हो जाता है। और एनडीएस अस्पताल तो फलाई है, वो खुद मुख्तार है जब खोले या ना खोले। तो इंतहाई बुरा हाल है। अगर पूरे सिंध की बात की जाए तो 1,41,000 और कुछ तादाद है जो कि पूरे सिंध की बात है, जिसमें जिनको कुत्तों ने काटा, और 16 अफराद जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। जबकि सिर्फ अगर कराची ज़िले की बात की जाए तो कराची में जो है 19,500 मरीज़ जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं सिर्फ इन 3 अस्पतालों में, सिविल अस्पताल, जिन्ना अस्पताल और इंडिस अस्पताल। जबकि अगर गैर सरकारी अदाद-ओ-शुमार देखे जाएँ तो ये लाखों में हो सकते हैं, क्योंकि गड्डाब, सुरजानी, ली और जो तहसर टाउन और मुख्तलिफ इलाके यहाँ पे कुत्तों की भरमार है। महकमा सेहत और महकमा KMC इस हवाले से कोई इकदाम ही नहीं कर रहा। चंद रोज़ कबल ये चंद साल पहले ये इकदाम किए गए थे कुत्तों के खात्मे के लिए, लेकिन वही बात आ जाती है सामने के NGO सामने आ जाती हैं। ठीक है इब्राहिम, अदालत में चले जाते हैं तो फिर कि कुछ भी कोई भी करता हुआ नजर नहीं आ रहा। डेफिनेटली जिस तरह से आपने चंद साल पहले की बात की, मैं बिल्कुल अपने देखने वालों के साथ वो शेयर कर चुकी हुई हूँ कि किस तरह से चंद साल पहले भी ये मामला सर उठा चुका हुआ था। अभी कोई ऑपरेशन नजर आ रहा है कि आवारा कुत्तों से जान कैसे छुड़ाई जाए, या फिर कराची शहर के बासियों को किस तरह से बचाया जा सके? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी कोई अहकामात या ऐसे कोई नज़र नहीं है। चंद हफ्ते पहले ईदी सर्विस ने, ईदी एम्बुलेंस सर्विस के जो रज़ाकार हैं, उन्होंने जो है कुछ इलाकों से कुत्ते पकड़े थे। जो बीमार थे उनको तो ईदी के एनिमल हाउस में शिफ्ट किया था, जबकि जो तगड़े कुत्ते हैं सेहतमंद उनको जो है वो खुले मैदान में पकड़ के छोड़ा था। लेकिन वो भी सिर्फ मेरे ख्याल में तो फ़ोटो सेशन ही होगा कि चंद कुत्तों को पकड़ के ये फ़ोटो सेशन किए गए, उसके बाद सब चीज़ें भूल गए। आप जो बातें कर रहे हैं, इस वक्त हमारे साथ म्युनिसिपल कमिश्नर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान साहब भी मौजूद है, तो डॉक्टर साहब से इनका सब सवालों का जवाब ले लेते हैं। डॉक्टर साहब, लोग जो हैं वो कुत्तों के काटने की वजह से या तो जाँ बहक हो रहे हैं, अस्पतालों में जाते हैं, वैक्सीन वहां पर अवेलेबल नहीं है, तो मकामी इंतजामिया क्या कर रही है? देखिए, आपकी बात वजह है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है पूरे सिंध में और ख़ास तौर पे कराची में, जहाँ पे ये जो आवारा कुत्ते होते हैं जिनको रैबिट डॉग्स बोला जाता है, इससे कि ये एक ऐसा वायरस है जो कुत्ते के सलाइवा या थूक में मौजूद होता है, जिसको हम रैबिडो वायरस कहते हैं, जो कि अगर किसी को लिक कर ले, चाट ले या उससे कोई ज़ख़म हो जाए या काट ले तो वो रैबिडो वायरस उसके चला जाता है उसके जिस्म में, और उससे वो बीमार हो जाता है तमाम चीज़ें, और ये जानलेवा भी होता है। पिछले कई महीनों से ये देखा जा रहा है कि कुत्तों की अफजाई ज़्यादा हो रही है, कुत्ते आवारा ज़्यादा हो रहे हैं। तो बल्दिया उज़्मा कराची इस सिलसिले में जो हमारी जो स्कीम होती है जिसके तहत हम कुत्तों को गोलियां दे के मारते हैं तमाम चीज़ें, लेकिन हमें चंद इशूज़ आए थ्रू जो NGOs होती हैं या इंटरनेशनल एजेंसीज़ के कुत्तों को कलिंग ना की जाए, मारा ना जाए। तो उस सिलसिले में हमने जो दूसरे हस्पताल हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो इदारा है, उससे करके कुत्तों को पकड़ कर और उनको ट्रीट करने का प्लान किया गया। लेकिन वो एक ज़ाहिर एक लंबा प्रोग्राम है उसको करने में, लेकिन इमीडिएटली हमें इन तमाम जो आवारा कुत्ते हैं, जो रैबिट डॉग्स हैं, उनकी जो जो काट रहे हैं उनसे हमें बचाव करनी है। इसका फिर सेकंड आता है कि जब कुत्ता एक दफ़ा काट ले तो फिर उसके लिए वैक्सीन का इंतज़ाम। तो सबसे पहले जो स्टेज 1 है हमारी, उस पर बल्दिया उज़्मा कराची तमाम डिस्ट्रिक्ट के साथ, हमारे 6 डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ मिलकर इस पे काम शुरू कर दिया है हमने। इसमें हमने मदद भी ली है जो हमारी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस है, जिसका आपके रिपोर्टर ने नाम भी लिया, और इसके साथ दूसरी भी जो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ मिलकर, इसलिए कि इसकी ख़ास एक टेक्निक है ये तमाम चीज़ें करने में। जो दूसरा इसका कॉम्पोनेंट है वैक्सीन की अवेलेबिलिटी, ये बिल्कुल आपने सही कहा कि काफ़ी लोग इससे
यानी उनको कुत्तों ने काटा है। और अब्बासी शहीद अस्पताल कराची का तीसरा बड़ा अस्पताल है, और जिस रिपोर्ट का आपने जिक्र किया उसके बाद वहाँ पे वैक्सीन सप्लाई की गई, और वहाँ पर और 24 घंटे हमने जो रेबीज़ सेंटर है उसको फाल रखने के लिए अहकामात दिए हैं। डॉक्टर को हमने पोस्ट किया है, और तमाम जितने भी अस्पताल हमारे इसके अलावा भी हैं, इवन जो हमारे जैसा SRS है, शहीद रफ़ीकी हॉस्पिटल, और दूसरे दूर दराज में जो हमारे अस्पताल हैं वो जनरल अस्पताल ना भी हों, ख़ास तौर पे जो मैटरनिटी का हॉस्पिटल है बहुत मशहूर सदर में सोबराज, वहाँ पर भी हमारा भी प्लान है। तो बल्दिया उज़्मा कराची इसमें तमाम तर अपनी कोशिशों को ला रही है। हुकूमत सिंध के ताउन से हुकूमत सिंध डॉक्टर साहब मुझे ये बताएगा, कुत्ते के काटने, ठीक है, कुत्तों की जो काटने की वैक्सीन के हवाले से आपने बात की, मगर मुझे मुख्तसरन एक सवाल का आपसे जवाब चाहिए। आपने कहा कि बहुत ज़्यादा इक़दाम करने की आप कोशिश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व हो जाती हैं जब कोई ऑपरेशन किया जाता है आवारा कुत्तों के अगेंस्ट। ये बहुत सारे कुत्ते जो हैं ये अचानक से कराची शहर पे हमला आवर नहीं होते, ये वक्तन फ़वक्तन बढ़ते रहते हैं। इस पूरे प्रोसेस में बल्दिया तब क्यों नहीं काम करती है जब ये बढ़ रहे होते हैं? तब तक क्यों इंतज़ार किया जाता है कि लोगों को काटा जाए, वैक्सीन के ऊपर क्वेश्चंस उठाए जाएं, आप लोगों की परफॉर्मेंस के ऊपर क्वेश्चंस उठाए जाएं, और उसके बाद फिर वैक्सीन प्रोवाइड की जाती हैं? इतना इंतज़ार किस बात का किया जाता है? देखिए, आपकी बात वजह है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कुत्तों की अफजाइश होती है जब उनको खाना मिलता है मुख्तलिफ जगहों पर। कराची एक बड़ा शहर है, यहाँ पे शादी हॉल हैं, तकरीबात हैं, लोग जो अनयूज खाना होता है अमूमन ऐसी खुली जगह पर फेंक देते हैं, और इसको वो समझते हैं जैसे ये कोई बहुत कार खैर का काम है। लेकिन इसका नतीजा ये निकलता है कि जो इस तरह के रैबिट डॉग्स होते हैं, आवारा कुत्ते होते हैं बाज़ार के और दूसरे, वो सब वहाँ पे उनकी आमाजगा होती है, वहाँ खाते हैं, और कुत्तों की अफजाइश बहुत तेज़ी से होती है, तो वहाँ पर ही उनके बच्चे होते हैं, तमाम चीज़ें। तो इस पर हुकूमत सिंध ने बहुत तेज़ी से कंट्रोल किया है। डॉक्टर साहब मुझे ये भी प्लीज़ बताइएगा हमारे देखने वालों के लिए कि अब क्या अस्पतालों के अंदर वैक्सीन मौजूद है, और कितनी तादाद में आप लोग वैक्सीन प्रोवाइड करते हैं, और जो अदम दस्तयाबी की वजह बनती है वैक्सीन की, उसकी रीज़न क्या होती है? और एक सवाल हम भी करेंगे। देखिए, डिमांड एंड सप्लाई है, बहुत ज़्यादा डिमांड है, और आपने जैसे आपके रिपोर्टर ने बिल्कुल सही कहा कि बहुत सख्त गजीद दिए, यानी कुत्तों ने काटा है, तो सप्लाई उसी लिहाज से कम होती है, रिक्वायरमेंट कम है। लेकिन मैं यकीन दिलाता हूँ इस चीज़ का कि बल्दिया उज़्मा कराची के जितने भी टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स हैं उनमें तमाम हम किसी तरीके से भी हम प्रोक्योर करेंगे जो हमारी वैक्सीन है, जहाँ से भी हमें मिलेगी। जिस तरीके से मैंने कहा कि अभी रिसेंटली जो हमारी ख़त्म हुई थी वैक्सीन अब्बासी शहीद हॉस्पिटल में, उसको हमने उसका इंतज़ाम किया और उसको रखा, और हम इसी तरीके से अपना जो स्टॉक है वैक्सीन का कोल्ड चेन मैनेजमेंट के साथ, ताकि वो प्रॉपर उसकी इफेक्टिवनेस और एफिकेसी हो और लोगों तक पहुँचती भी रहे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सैफुर रहमान साहब, आपके कीमती वक्त। इब्राहिम रिंद, आपका भी बेहद शुक्रिया। साथ साथ एक और भी इशू है जिसने बहुत ज़्यादा सर उठाया हुआ है, वो ना सिर्फ कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान में, और ख़ास तौर पे जो फैक्ट एंड फिगर्स हमारे सामने आ रहे हैं डेंगू से रिलेटेड, उस पर बात करेंगे। और डेंगू से मुतालिक बात करने के लिए एक मरतबा फिर से हमने मदू किया, और बहुत शुक्रिया। हमारे साथ इस वक्त मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब मौजूद है। डॉक्टर साहब, आपके कीमती वक्त का एक मरतबा फिर से बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, मैं डेंगू के हवाले से आपसे बात करूँगी, मगर एक सवाल आपसे भी करना चाह रही हूँ। ये कराची और सिंध भर में आवारा कुत्तों ने उधम मचा रखा है, और रवां साल जो सूबे में तादाद आई है कुत्ते के काटने की, वो 1,41,566 से ज़ायद ऐसे केसेस हैं जो रिपोर्ट हुए हैं। आप क्या हमारे साथ कुछ शेयर कर सकते हैं कि ये जो वैक्सीन होती है कुत्ते के काटने की, इसकी अदम दस्तयाबी की वजह क्या है, किल्लत क्यों होती है, और क्या अगर सूबे के हाथ में ये नहीं है तो उन्होंने विफाक से कोई राब्ता किया है कि आप हमारी हेल्प करें? जी सरबत, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का अपने प्रोग्राम में। चलें पहले रेबीज़ पे ही बात करते हैं। पाकिस्तान में तकरीबन 1 मिलियन से ज़्यादा डोजेज़ की ज़रूरत होती है हर साल रेबीज़ वैक्सीन की, जो कि NIH जो लोकली हम उसको प्रोड्यूस करते हैं वो तकरीबन 2-2.5 लाख के दरमियान डोजेज़ हैं, बाकी इंपोर्ट करते हैं।
एक तो हम इसकी जो प्रोडक्शन है इसको कई गुना बढ़ाने का हमारा प्लान है और इस सिलसिले में हम काम कर रहे हैं। जहाँ तक सूबों का ताल्लुक़ है, सूबे हमें अपनी डिमांड भेजते हैं और हम उनको NIH से वैक्सीन प्रोवाइड करते हैं। सिंध को, पंजाब को उनकी ज़रूरियात के मुताबिक जो उनकी रिक्वेस्ट्स आई उनको हमने हत्तुल इम्कान फुलफ़िल करने की कोशिश की है। लेकिन ये जो ओवरऑल डॉग बाइट्स का जो मसला है, ये वैक्सीन तो उसका एक हल है ना, ये तो इसको तो बहुत एक जामे तरीके से इसके ऊपर एक पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। कुछ लोग इस पे बहुत फ़ाल तरीके से काम कर रहे हैं। कराची में ही मसलन इंडस हॉस्पिटल में इसके ऊपर बहुत काम हो रहा है और मेरा ये ख्याल है कि आने वाले 1-2 सालों के अंदर इंशाअल्लाह ताला सिंध में भी और मुल्की सतह पे भी रेबीज़ का जो इंसिडेंस है इसको कम करने में बहुत मदद मिलेगी। ठीक है, चलिए इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आप कुछ डेंगू के हवाले से बात कर लेते हैं, बजाय इसके कि मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स रिपोर्ट करूं। आप हमारे साथ मौजूद हैं, आपका फ़ायदा उठाते हैं, तो मुझे बताइएगा ऑफिशियली अब तक डेंगू से रिलेटेड मरीज़ों की तादाद कितनी हो चुकी है, कितने अपनी जान से हाथ गंवा बैठे हैं और अब तक रजिस्टर्ड कितने हो चुके हैं? जी शुक्रिया। सबसे पहली बात ये जी कि मैं आपको फ़िगर्स बताता हूँ और उन फिगर्स का तनाजुर भी आपको और आपके सामीन को समझाने की कोशिश करता हूँ। ये नंबर्स जो हैं ये इनको एक कॉन्टेक्स्ट में देखने की ज़रूरत होती है। इस वक्त बहरहाल अगर हम राउंडेड फिगर्स में बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान में जब से इस दफ़ा डेंगू का सीज़न शुरू हुआ है, यानी कि एंड जुलाई अर्ली अगस्त से, तो तकरीबन 32,000 लोग जो हैं उनकी डेंगू की तशख़ीस हो चुकी है। इसके साथ साथ ये बताना भी बहुत ज़रूरी है और बड़ी जल्दी ये बताना ज़रूरी है इस फिगर के साथ कि इन 32,000 जो पेशेंट्स तशख़ीस हुए, इनमें से 30,000 या उससे ज़ायद पेशेंट्स जो हैं वो सेहतयाब हो चुके हैं, अपने घरों को वापस जा चुके हैं और अपनी मामूल की ज़िंदगियों में दोबारा शामिल हो चुके हैं। 32,000 का फिगर ये इस लिहाज से भी इम्पॉर्टेंट है कि इसको हम एक इलाकाई तनाजुर में भी देखें। तो उस हवाले से पाकिस्तान में इस दफ़ा डेंगू के जो मरीज़ों की तादाद शनाख्त हुई वो अपने हमसाया मुल्कों से, साउथ ईस्ट एशिया में सारे मुल्कों की निस्बत बहुत कम है। तीसरी चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट जो है जी वो ये है कि ज़ाहिर है कि मीडिया में और आम लोग भी ये समझ में आने वाली बात है कि जब लोग ये कहते हैं कि ये पिछले सालों में इतने केसेस तशख़ीस नहीं हुए थे, इस दफ़ा बहुत ज़्यादा हो गए। ठीक है जी, मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि अगर हमारा डिज़ीज़ सर्विलेंस का सिस्टम पिछले सालों में इतना अच्छा होता जितना कि इस वक्त है जी, तो शायद इनकी तादाद 32,000 से भी ज़्यादा होती पिछले सालों के अंदर। चलिए, जब आपको पिछले सालों की बातें छोड़ देते हैं, सिस्टम ही नहीं है कि ठीक। डॉक्टर साहब, पिछले सालों की बातें हम छोड़ देते हैं, बिल्कुल आप लोग नहीं, ये अगर मैं ना करता तो, अगर मैं ये बात ना करता तो आप मेरे से ये पूछ रही होती। नहीं डॉक्टर साहब, आज अगली बात आपको ये बताने लगा हूं। मैं आज आपसे कुछ और पूछूंगी और आप मुझे उसका जवाब देंगे। बिल्कुल, आप पिछली दफ़ा भी आए थे। जी, वो मैं आपकी तरफ आता हूं कि एक मुझे फिगर और दे लेने दें आपको, क्योंकि आपने स्टैटिस्टिक्स की बात की थी ना जी। हाँ, एक स्टैटिस्टिक मैं आपको और दे दूं और वो ये है कि 2011 में जब सबसे ज़्यादा डेंगू के पेशेंट्स अब तक रिकॉर्ड हुए इस साल के अलावा, तो उस वक्त तकरीबन 300 से ज़्यादा डेथ्स हुई थी रिकॉर्ड। इस दफ़ा हमारा सिस्टम बावजूद बहुत बेहतर होने के और बावजूद 32,000 पेशेंट्स की तशख़ीस होने के, इस वक्त हमारे पास 49 डेथ्स रिकॉर्डेड हैं जी इस दफ़ा। तो इस लिहाज से बहुत बेहतरी भी आई है जी। अब आप मुझे पूछें, आप क्या? बिल्कुल, चलिए डॉक्टर साहब, आप पिछली दफ़ा भी आए थे, आपने बिल्कुल ये बताया था कि इस तरह से आप लोग सही लोगों तक फिगर्स लेकर आ रहे हैं और हम लोग आपको, आपकी गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। मगर सवाल ये है डॉक्टर साहब कि 32,000 से ज़ायद या 32,000 तक के लोगों में ये तशख़ीस हुआ डेंगू। आपने बताया 30,000 से अबव ऐसे लोग थे जो सेहतयाब होकर अपने घरों को चले गए। अभी आपने शेयर किया कि 49 ऐसे अफराद थे जो अपनी जानों से हाथ धो बैठे। इन फिगर्स के बाद क्या आप ये तस्लीम कर सकते हैं अभी भी कि लोग बीमार तो हुए, चाहे तशख़ीस हो गई, चाहे सेहतयाब हो गए, बीमार हुए, और आप लोग इस साल डेंगू को सही तरह से कंट्रोल नहीं कर पाए? क्या आप ये तस्लीम करेंगे?
جی دیکھیں جی، میرا یہ ماننا ہے پبلک ہیلتھ کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ کہ جو چیز بھی پریونٹیبل ہے ہماری ڈیفینیشن میں، اگر وہ پریونٹ نہیں ہوتی تو وی شوڈ ٹیک رسپانسبلٹی فار دیٹ. اور صرف ڈینگی نہیں، جتنی بھی پریونٹیبل ڈیزیزز ہیں اگر وہ پریونٹ نہیں ہو رہی تو گورنمنٹ ویدر فیڈرل اور پروونشل وی آر رسپانسبل فار دیٹ. کیونکہ اگر ہم یہ رسپانسبلٹی نہ لیں تو ہم اس کے لیے زیادہ بہتر پلاننگ نہیں کریں گے، زیادہ اس کے اوپر خرچ نہیں کریں گے. لیکن ہیونگ سیڈ دس، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اس دفعہ 2019 کے لیے جو 10 بہت بڑے خطرات جن کی نشاندہی کی ہے عالمی صحت کے لیے، ان میں ایک ڈینگی ہے. 125 ملک ہیں اس وقت دنیا میں جو کہ ایٹ دا رسک آف ڈینگی ہیں. ڈینگی کے پیشنٹس اس دفعہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں بھی آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں. چلیے، تو ہمیں اس کو پورے صحیح کانٹیکسٹ میں اس کو دیکھنا چاہیے. بالکل، ہم ڈاکٹر صاحب امید کرتے ہیں اور یقین بھی رکھتے ہیں کہ آپ لوگ کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اگلے سال ہمیں اس قسم کی صورتحال دیکھنے میں نہیں ملے گی. ڈاکٹر صاحب، آپ لوگوں نے نومبر کے اندر پہلی نیشنل میڈیسن پالیسی کا اجرا کرنے کے حوالے سے بات کی ہے. ہمارے دیکھنے والوں کے لیے تھوڑی ان کی سمجھ کے لیے بتائیں گے کہ یہ پالیسی ہے کیا اور یہ کس طرح سے کام کرے گی اور اس کا بینیفٹ عام آدمی کو کس طرح سے ملے گا؟ جی میں اس طرف آتا ہوں، لیکن ایک اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ایک چھوٹی سی بات آپ کے ناظرین کو جو کہ ایک پازیٹیو بات ہے وہ بھی بتاتا چلوں ڈینگی کے حوالے سے. اور وہ یہ ہے کہ ہم چونکہ ڈیلی کی بنیاد پہ پورے پاکستان میں رپورٹس لیتے ہیں، ان کے ٹرینڈز دیکھتے ہیں، ڈیٹا کو انالائز کرتے ہیں اور بالکل کوئی چیز چھپانے کی کوشش نہیں کرتے، کیونکہ حقیقت پسندانہ ہماری سرویلنس ہونی چاہیے اور بالکل ہمیں اس سے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے کہ نمبر بڑھ گئے کم ہو گئے. کیوں ایک بات جو بڑی پازیٹیو ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے 3-4 دنوں سے ہماری جو پازیٹیوٹی ریٹس ہیں ڈینگی کے ان میں بتدریج کمی ہونی شروع ہو گئی. تو یہ ایک پازیٹیو چیز ہے. میں اس نوٹ پہ ڈینگی کی گفتگو آپ کے ساتھ وائنڈ اپ کرنا چاہتا تھا. بالکل. اب نیشنل میڈیسنز پالیسی کے اوپر بات کرتے ہیں. جی. پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ ادویات کے حوالے سے بے انتہا مسائل ہیں اور ان کی بے انتہا وجوہات بتائی جاتی ہیں. لیکن سب سے بڑا مسئلہ جو عام طور پہ لوگ اور میڈیا میں بھی جس کا بہت زیادہ چرچا رہتا ہے اور اس کے اوپر ایک بہت زیادہ ہنگامہ رہی ہوتی ہے وہ ہے دوائیوں کی قیمتیں. جی. دوائیوں کی قیمتیں جو ہیں وہ فنکشن ہیں بہت سارے دوسرے عوامل کا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو ہمارا فارماسیوٹیکل سیکٹر ہے، یعنی دوا ساز جو بنانے کا اور اس کی رسائی کے حوالے سے جو ایک پورا سیکٹر ہے، اس کی ریفارم کی ضرورت ہے. اس کو جب ہم ریفارم کریں گے تو نہ صرف دوائیوں کی قیمتوں میں کمی ہوگی بلکہ اس کی کوالٹی بھی امپروو ہوگی. اسینشل میڈیسنز جہاں اویلیبل ہونی چاہیے اور لائف سیونگ میڈیسنز جہاں اویلیبل ہونے چاہیے وہاں اویلیبل بھی ہوں گی. اس کے سلسلے میں جس قسم کی کیپیسٹی ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہونی چاہیے وہ بھی اس کے اوپر بھی عمل ہوگا. پاکستان کی دوا ساز بنانے والے جو ادارے ہیں ان کی ایکسپورٹ میں ہم ان کو مدد دینا چاہتے ہیں، ان کی مشکلات میں کمی کرنا چاہتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے جی، سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان میں جس شخص کو اسینشل میڈیسن کی ضرورت ہے وہ اس کو اویلیبل ہونی چاہیے. چلیے، زبردست بات کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب بہت ہی زبردست آپ نے بات کی اس پالیسی سے ریلیٹڈ. تو ہم ایک بہت جامع انداز میں اس فارماسیوٹیکل سیکٹر کو ہم کر رہے ہیں جی انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہو سکتی کہ ڈائریکٹلی اس کا پورا فائدہ جو ہوگا وہ عام آدمی کو پہنچے گا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ دوبارہ سے آپ کو مدعو کریں گے اور بھی بہت سارے سے ریلیٹڈ معاملات ہیں ان کے اوپر آپ سے تفصیل سے بات کریں گے. ابھی مجھے بریک کی طرف جانا ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے روٹی کپڑا مکان تعلیم اور صحت کی بات کی جاتی ہے مگر ہر شہری اس حق سے محروم ہے تقریباً. بات کریں گے. اسٹے ود اس.
غربت کے خاتمے کے حوالے سے جب ہم بات کریں گے تو وہ ہمارے تمام دیکھنے والے جو اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں اور شامل بھی ہونا چاہتے ہیں، تو وہ بھی ہمیں فون کر سکتے ہیں، اپنے ویوز شیئر کر سکتے ہیں، اپنے کوشچنز تھرو کر سکتے ہیں اور ان کے سوالوں کا جواب بھی لے سکتے ہیں اس پینل سے جن کا تعارف میں آپ کے ساتھ کرانے والی ہوں۔ یہاں پر جو سب سے امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ یہ ہے کہ تخفیف غربت کونسل ہے، وہ کام کر رہی ہے، تخفیف غربت فنڈ ہے، وہ کام کر رہا ہے، بیت المال پاکستان کام کر رہا ہے، بے نظیر اس کے یہ انکم اسکیم سپورٹ پروگرام ہے، لوگوں کے لیے شروع کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ادارے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں جو اس وقت ملک میں ہوتی ہوئی نظر ضرور ہمیں آ رہی ہیں، مگر یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ واقعی غربت میں کمی آئی ہے، نہیں آئی ہے۔ اور یہ غربت کے خاتمے کا جو ہم دن سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں، اس دن کی اہمیت کیا ہوتی ہے، اس پر بات کرنے کے لیے میں اپنے مہمانوں کا تعارف آپ کے ساتھ کرا دیتی ہوں۔ ہمارے ساتھ اس وقت روشن خورشید بروچہ صاحبہ موجود ہیں، یہ چیئرپرسن پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ ہیں۔ بہت شکریہ روشن خورشید صاحبہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت ہی فیورٹ ڈاکٹر عمران، مائنڈ سائنس ایکسپرٹ، وہ بھی موجود ہے۔ ڈاکٹر عمران آپ کا بھی بے حد شکریہ۔ ہمارے ساتھ ماہر معاشیات ہیں ڈاکٹر اکمل حسین صاحب، وہ بھی موجود ہیں۔ ڈاکٹر اکمل صاحب آپ کا بھی قیمتی وقت کا بے حد شکریہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرپرینور یہاں پر اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ میاں محسن صاحب موجود ہیں۔ بہت شکریہ میاں محسن صاحب آپ کے بھی قیمتی وقت کا۔ میں ڈاکٹر اکمل حسین صاحب آپ سے آغاز کر لیتی ہوں، ایک ماہر معاشیات سے بات کر کے پھر گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ نے بڑا قریب سے ان ساری چیزوں کو دیکھا ہے، جب ہم غربت کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا یہ مقصد ہوتا ہے کہ غربت کی نہ صرف بات کی جائے بلکہ اس کا حل بھی دیا جائے اور اس دن کی اہمیت کو اجاگر بھی کیا جائے۔ کیا آپ کو لگتا ہے جتنی حکومتیں آئیں سب نے غربت کے خاتمے کے حوالے سے بات کی، مگر جو سٹینڈرڈ حکومتیں متعین کرتی ہیں غربت کے حوالے سے وہی سٹینڈرڈ ہوتا ہے یا انفیکٹ غریب کی مثال یا غریب کی ڈیفینیشن کچھ اور ہوتی ہے؟ جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے جی کہ اگر بہت ہی بنیادی ٹرمز کے اندر غربت کو ڈیفائن کریں، یعنی کیلوریفک نارم کی جو 23,000 کیلریز روز کی کنزیوم نہیں کر پاتے جی، تو پھر بھی پاکستان کے اندر تقریباً 1/3 حصہ پاپولیشن کا ایسا ہے جس کے پاس یہ کھانے کے لیے کافی نہیں ہے، اتنے غریب ہیں۔ تو اب اصل بنیادی چیز جو ہے نا، بیشتر اس کے کہ ہم اس کے لیے پالیسی ڈیزائن کریں۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ غربت اور انیکوالٹی کا آپس میں تعلق ہے۔ ٹھیک، اگر انیکوالٹی زیادہ ہوگی جیسے کہ پاکستان کے اندر ہے تو پھر فار گیون گروتھ ریٹس پاورٹی ریڈکشن افیکٹ جو ہے نا وہ بہت کم ہوگا گروتھ، جی ڈی پی گروتھ کا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم جو پالیسی ڈیزائن کریں، سب سے پہلے تو یہ کہ ہمیں بطور انسانوں کے پالیسی میکرز کو بطور انسانوں کے یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان کے اندر احساس ہے انسانیت کا۔ ایک ہمارے ملک میں اگر تیسرا حصہ لوگوں کا پاپولیشن کا ایسا ہے جس کے پاس کھانے کو کافی نہیں ہے، انیڈیکویٹ کیلوریز ان کو مل رہی ہیں، تو کیا ہمیں اس کو برداشت کر لینا چاہیے یا اس کی طرف ہمیں انڈیفرنٹ ہونا چاہیے؟ سب سے پہلے تو ان کے ساتھ جو انسانی رشتہ ہے ہمارا غریبوں کے ساتھ، اس کو محسوس کریں تاکہ آپ کے پاس ایک سینس آف ارجنسی آئے پالیسی ڈیزائن کرنے میں۔ اب پالیسی ڈیزائن کرنا مشکل کام نہیں ہے مگر اس کے لیے کمٹمنٹ چاہیے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ پالیسی ہو کیا؟ موٹی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنا جو اس وقت تو گروتھ ریٹ، جی ڈی پی گروتھ ریٹ کم ہو رہا ہے، تقریباً 5% سے اب 2.3% پہ پہنچ گیا ہے۔ تو ظاہر ہے اس کے نتیجے میں بے روزگاری بھی بڑھے گی اور غربت بھی بڑھے گی۔ تو اس کو ہم نے ریورس، ہم نے نہ صرف جی ڈی پی گروتھ ریٹ 6-7% پہ لے کے جانا ہے بلکہ ایسا طریقے سے ری اسٹرکچر کرنا ہے گروتھ پروسیس کو کہ غریبوں کی جو آمدن کے اندر امپروومنٹ ہے اور ان کی روزگار میں امپروومنٹ ہے وہ گروتھ جنریٹ کرے، وہ گروتھ جنریٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ غریب جو ہیں وہ گروتھ کو لیڈ کریں۔ ٹھیک، تو ان کی غریبوں کی جو پارٹیسپیشن ہے گروتھ پروسیس میں وہ ہمیں شامل کرنی چاہیے، وہ پارٹیسپیشن ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ روشن خورشید صاحبہ مجھے یہ بتائیے گا،
जिस तरह से अभी आपने डॉक्टर अकमल साहब की भी गुफ्तगू सुनी है, गुर्बत के खात्मे के आलमी दिन को शायद हम लोग सिर्फ सेलिब्रेट करते हैं, कहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में तभी बेहतरी आती है जब आपका गुजरने वाला साल जिस तरह से गुजरा हो, आने वाला साल उससे कुछ बेहतर होना चाहिए, तभी आपको नज़र आ रहा होता है कि आप बेहतरी की तरफ बढ़ रहे होते हैं। मगर हमने देखा कि सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बातें की जाती हैं, शोज़ किए जाते हैं, गुफ्तगू हो जाती है। इनफैक्ट वो कौन सी चीज़ें हैं जो गुर्बत में इजाफे की वजह बन रही हैं? देखिए, मैं तो यही कहूँगी कि आपने सही कहा कि बातें की जाती है, बट प्रैक्टिकली काम भी हो रहा है। दी ओनली थिंग व्हाट आई सी ऑन ग्राउंड लेवल की जो भी पॉलिसीज बनती है ना, तो वो कैपिटल में जाके बनती है। जो ग्राउंड रियलिटी होती है, स्पेशली व्हेन यू सी इन रूरल एरिया, जो ग्राउंड रियलिटी है उसको देखा नहीं जाता। आवाज़ नहीं आ रही है। सेकेंडली व्हाट आई फील, मैं आपको पर्सनल और प्रैक्टिकल की बात करूंगी कि ऑन ग्राउंड जो हमें होना चाहिए फिगर की मैं इतनी बातें नहीं करूंगी कि व्हाट द फिगर शुड बी और नॉट, बट मैं ये कहूंगी कि ऑन ग्राउंड अगर आप देखे जाए तो जहाँ तक हमारे पास एजुकेशन नहीं होगी, हेल्थ प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होगा, ये दीज आर द मेन थिंग्स विच हैज टू बी लुक्ड इनटू वेरी वेरी डीपली। दूसरी बात, जैसे आपने कहा कि बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम भी है, बैतुल माल भी है, the only thing about that is everybody on their own are trying to do the good work, मगर क्या होता है कि हमारे में कोई भी नेटवर्किंग नहीं है, एक दूसरे के काम किसी को पता ही नहीं है कि कौन बैतुल माल क्या काम कर रही है या बेने ऑन देयर ओन, इट इज इंडिविजुअली डन। तो ये चीज़ें भी एक बहुत बड़ा एक फैक्टर है जहाँ से कि पॉवर्टी को हम इसको ख़त्म नहीं कर सकते। ठीक है, ठीक है। दूसरी बात, जैसे कि हमने बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम है, दूसरे हमारे प्रोग्राम है, आई फील कि हम इनको अगर खाली पैसे दे दें या मंथली पैसे दें उससे काम नहीं बनता है। वी हैव टू टीच देम स्किल, और काम सिखाना होता है पैसे देने के, ताकि वो अपने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के तरफ जाए, अपने कुछ कमाना सीखे। तो ये चीज़ें भी आई फील कि बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं। ठीक है। अच्छा, रोशन खुर्शीद साहब, आपने ये जो गुफ्तगू की है, आपने बैतुल माल के हवाले से भी बात की है, तो मैं यहाँ पे तारुफ करा दूँ, एमडी बैतुल माल ओन अब्बास बप्पी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया ओन अब्बास साहब आपके भी कीमती वक्त का। अभी आपने रोशन खुर्शीद साहब की गुफ्तगू सुनी, मैं डॉक्टर इमरान की तरफ बढ़ूंगी, मगर उससे पहले आपसे जवाब ले लेती हूँ। ये बैतुल माल के हवाले से जिस तरह से उन्होंने गुफ्तगू की है, ये काम किस तरह से कर रहा है, पहले आप थोड़ा सा ये क्लियर करें, फिर मजीद क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। जैसे कि रोशन आपा फरमा रही थी कि जितने भी इदारे हैं, चाहे बेस्प है या बैतुल माल है, जो सबसे बड़ा काम हमारी गवर्नमेंट ने किया वो ये प्लान था कि इनकी आपस में कोऑर्डिनेशन बढ़ा दी जाए। इससे पहले हमारी कोऑर्डिनेशन आपस में नहीं थी, हर डिपार्टमेंट अपने तौर पर काम कर रहा था, और जिसके जो प्रोजेक्ट्स है उसकी ओवरलैपिंग भी थी, वो भी कंसर्न नहीं थी। मतलब बैतुल माल कैश ट्रांसफर कर रहा था, बेस्प भी पैसे दे रहा था। जैसे कि आपने फरमाया कि रोशन बीबी फरमा रही थी कि बेस्प पैसे बहुत ज़्यादा दे रहा है। अब ये है कि ये जो कैश ट्रांसफर का सबसे बड़ा बेस्ट ऑलरेडी दे रहा है, और पार्लियामेंट का एक जो ऑर्डिनेंस है उसके तहत चल रहा है, उसको चेंज करना शायद किसी के गवर्नमेंट की बस की बात नहीं। हमने आते हुए साथ ही अब पिछला आज इत्तेफाक है कि आज 17 अक्टूबर भी है और गुर्बत का आलमी दिन भी है, और हमारी गवर्नमेंट का जो बैतुल माल का 1 साल का जो टेन्योर है वो भी आज पूरा हो गया। तो आई एम सो ग्लैड कि हमने बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए जिसमें कोशिश की गुर्बत को ख़त्म करना किसी भी गवर्नमेंट की बस की बात नहीं है, लेकिन उस रास्ते पर चलना कम अज़ कम वो जो वेल है वो ज़रूर मौजूद थी। तो उसमें बैतुल माल ने अपना रोल प्ले किया। हमने हमारे जो ऑलरेडी एक ऑर्फनेज का प्रोग्राम जो हमारा फ्लैगशिप प्रोजेक्ट था, हमने उसको फ्लरिश किया। ऑलरेडी हमारे पास 35 के करीब उस वक्त ऑर्फनेजेस है जब हमने टेक ओवर किया, आज कोई 65 के करीब हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा जो मेडिकल का प्रोग्राम था उसमें हमने प्रेफरेंस कैंसर के मरीज़ों को दी, क्योंकि मैं समझता हूँ जो कैंसर का इलाज है ये वो बीमारी है जिसमें गुर्बत में अगर इंसान पड़ा हो तो ये पूरे जो घर को बिठा सकता है, उसकी लाइवलीहुड, उसकी इनकम, उसकी बाकी बच्चों की जो नरिश है, मदर के साथ जो कुछ हो रहा होगा वो पूरा एक घर बैठ जाता है। तो बैतुल माल ने कैंसर के पेशेंट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा हमने प्रेफरेंस दी। पिछले 1 साल में हमने तकरीबन 1 अरब के करीब अमाउंट जो है ना वो बैतुल माल ने इन पेशेंट्स पे खर्च किया। वुमेन एम्पावरमेंट सेंटर्स हमारे मौजूद थे पाकिस्तान में, हमने उनको ज़रा बेहतर किया। स्टाइपेंड्स जो थे वजीफ़े बच्चियों के, 25,000 बच्ची हमारे पास ट्रेन हो रही थी, उसको बढ़ा के हमने 10,000 पे उनको स्टाइपेंड दिया। और हमने हमारा एक सिस्टर कंसर्न है पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड, उनसे कहा जी आप 50,000 पे
ہماری تمام بچیوں کو لون دیں تاکہ وہ انٹرپرینیور بنے, کاروبار شروع کر سکیں. ہمارے جو یونیورسٹیز تھیں پورے پاکستان میں 80 یونیورسٹیز آلریڈی HEC کے اسکالرشپ سے بیت المال نے کہا جی ہم 80 یونیورسٹیز کو ہم نے ان کے ساتھ MOUs کے لیے لیٹر لکھے کہ آپ ہمارے ساتھ یہ سائن کریں, ہم آپ کے ہر یونیورسٹی کو 50 بچے کو اسکالرشپ دیں گے. کانسیپٹ کیا تھا کہ جی ایک چھوٹا سا بجٹ ہے, جسٹ ٹو لیٹ یو نو, آپ کیونکہ سارے بہت زیادہ ٹیلنٹڈ لوگ ہیں, بیت المال کو اتنا ہیویلی فنڈڈ ادارہ نہیں ہے, ہم ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن ہے ایز کمپیئر ٹو ادر ہماری سسٹر آرگنائزیشنز کے, لیکن کیونکہ بیت المال کی نوبلٹی, اس کی نسبت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور پرائم منسٹر عمران خان کا جو ویژن ہے مدینے کی ریاست سے, اس پہ بہت زیادہ آپس میں کو ریلیٹ کرتا ہے. تو ہم اس سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہوئے اپنے ایریاز کو نا بہت زیادہ دور لے کے جانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے شاید نوٹ کیا ہو پچھلے سال میں ہم نے کوئی 500 کے قریب پبلک نوٹسز لیے. اب وہ پبلک نوٹس لینے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ سوسائٹی کو باور کرانا. اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہم کیا کریں, سوسائٹی کو باور کرانا کہ ہر وہ چیزیں جو ان کے ایریاز میں ہو رہی ہوتی ہیں وہ کسی نہ کسی کو امپیکٹ کر رہی ہیں. ابھی کل شام میں دیکھ رہا تھا ٹویٹر کے اوپر ایک میسج آیا, واشوق ایک ڈسٹرکٹ ہے, آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ واشوق بلوچستان میں کہاں پہ ہے. یہ ایرانین بارڈر کے قریب ہے, چاگی کے قریب ہے. وہاں کسی بچے کو تھیلیسیمیا کی بیماری ہے تو اس کے والد کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے بیٹے کو بیماری کیا ہے, وہ یہ کہہ رہا تھا اس کو بخار ہے. یہ جو سینس ہے نا, یہ جو انفارمیشن ہے, یہ بہت سے فار فلنگ ایریاز میں نا پہنچ نہیں پاتی. اور غربت کے ساتھ جو سب سے بڑا ایشو ریلیٹ ہوتا ہے وہ ڈگنیٹی ہے کہ غربت ایک تو کھانا نہیں, اس کے ساتھ انا بھی ساتھ چلی جاتی ہے. یعنی کہ آپ کو احساس ہی نہیں ہے کہ آپ کو نوکری کہاں دی جا رہی ہے, تنخواہ کتنی دی جائے گی, ہیلتھ کیئر ہے نہیں ہے, اور ایون کہ یہ بھی نہیں کہ گورنمنٹ کا یہ رائٹ ہے کہ آپ کو دینا, لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا. بالکل, اور بھی بہت ساری چیزیں جو ریلیونٹ ہو جاتی ہیں جب ہم غربت سے ریلیٹڈ بات کرتے ہیں. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ڈاکٹر عمران صاحب مجھے یہ بتائیے گا, چلیے یہ تو وہ ہو گیا, تھوڑا کرنٹلی ہم نے چیزوں کے اوپر بات کر لی, مگر ایک جو ہمارے معاشرے میں ایک عام ہمیں چیز نظر آتی ہے وہ یہ کہ امیر امیر تر ہوتا چلا جاتا ہے, غریب غریب تر ہوتا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ پیسہ جب ایک جگہ پہ رک جاتا ہے, اس کا جمود ہو جاتا ہے, تو شاید یہ وہ وجوہات بنتی ہیں کہ آپ کسی بھی معاشرے سے غربت کو ختم نہیں کر سکتے. آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہے کہ جی پیسہ ایک جگہ پر اکٹھا ہو گیا, چند امیروں کے ہاتھوں میں اکٹھا ہو گیا ہے, غریبوں تک پہنچ نہیں پا رہا ہے, اس لیے جو غریب ہے وہ غریب ہے اور غربت ہماری کبھی ختم نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں یہ صرف جس پہلو کی طرف آپ اشارہ فرما رہی ہیں یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں ہے. اگر عالمی دنیا کے اندر دیکھیں تو دنیا میں صرف 20 افراد ایسے ہیں جن کے پاس دنیا کی 50 دولت ہے. 20 افراد ٹوٹل, اور دنیا کی 8 ارب سے زیادہ کی آبادی, ان کے پاس دنیا کی 50% دولت جو ہے وہ ان کے پاس موجود ہے. تو یہ جو ڈاکٹر صاحب نے شروع میں بات کہی تھی کہ جو غربت کا جو براہ راست تعلق ہوتا ہے وہ ہوتا ہے عدم مساوات سے, اور وہ عدم مساوات جو ہے وہ جب اس طرح کی تقسیم ہوتی ہے دولت کی کہ غریب جس سے غریب تر ہوتا ہے اور امیر اس سے امیر تر ہوتا ہے, اور دنیا کے اندر 2 طبقے ہیو اور ہیو ناٹس بننے شروع ہوتے ہیں. اب یہ جو ریگولیٹری ادارے ہوتے ہیں یا حکومت ہوتی ہے, ان کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ کس طرح وہ جو ادارہ جو لوگ جو ہیو ناٹس ہیں ان کی بہتر زندگی کیسے بنائی جا سکے اور کیسے ایسے انکریج کیا جا سکے. دیکھیں اگر میں پیسے کما رہا ہوں, میں صحیح پیسے کما رہا ہوں, میرا کاروبار تیزی سے بڑھ رہا ہے, جو گورنمنٹ کے ٹیکسز ہے وہ بھی میں پورے دے رہا ہوں, تو اس کا مطلب ہے کوئی غلط کام تو نہیں کر رہا ہوں. اس کا مطلب امیر ہونا کوئی بری بات تو نہیں ہو گئی نا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو واحد ایسی برگزیدہ ہستی تاریخ میں گزری ہیں کہ کسی بھی پیغمبر کی 2 بیٹیاں یک کے بعد دیگرے آپ کے نکاح کے اندر تشریف لائیں, یہ مقام تو داماد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا ہوا. اور کس بات پہ کہا, آپ کا دیکھیے کہ وہ غنی ہے, وہ ایک مالدار ترین جو ہے وہ شخصیت ہے, لیکن ان کی دولت کس طرح تھی کہ وہ خریدتے تھے, کنویں خریدتے تھے اور وقف کرتے تھے, باغ خریدتے تھے اور وقف کرتے تھے, غلام خریدتے تھے اور آزاد کرتے تھے. تو امیر ہونے سے تو کبھی بھی نہیں آپ کو روکا جا سکتا, لیکن یہ جو عدم مساوات ہے, یہ عدم مساوات جو ہے وہ پالیسیز میں اور طرز میں بھی آ رہی ہے. اور ابھی جو میرے خیال میں عوام الناس کے لیے بہت آسان ہے سمجھنا کہ اگر ایک گھر کی آمدنی ٹوٹل 2 روپے 20 پیسے ہو, جیسے ابھی 2.2 ٹوٹل ہماری GDP ہے جی, اور وہاں پہ جو مہنگائی ہے جس کو ہم انفلیشن کہتے ہیں یا قوت خرید ہے وہ 13% گھٹ گئی ہو, یعنی اس کا مطلب ہے کہ 2.2 میں -13 آپ جو ہے وہ کر دیجئے. پلس پاکستان سب سے زیادہ پاپولیشن گروتھ کرنے والا دنیا کا ملک ہے. ایک حتمی اعداد و شمار کے حساب سے کم از کم 3% کے حساب سے ہماری آبادی جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. تو آپ اندازہ کریں, آمدنی 2 روپے 20 پیسے, آپ کی مہنگائی 13 روپے,
آپ کے نئے مکین اس گھر میں پیدا ہونے والے مزید 3. یہ کیلکولیشن کے اندر غربت کیسے ختم ہوگی نا. آپ یہ چاہے وہ بیت المال ہو, چاہے وہ گورنمنٹ ہو, چاہے وہ BISP ہو, چاہے وہ دوسرے چھوٹے چھوٹے ادارے ہوں, یہ سارے مل کے بھی اس میتھمیٹکس کو پورا نہیں کر سکتے کہ 2 روپے 20 پیسے میں سے 13 روپے مائنس کریں گے اور 3 روپے مزید مائنس کریں گے تو یہ 16 روپے مائنس کر کے مائنس بچے گا کیا. $2.5 کی آپ بتا رہے ہیں کہ ٹوٹل پر یومیہ انکم ہے, یعنی 450 450 روپے کی بات ہو رہی ہے پر ڈے. 450 450 روپے پر ڈے پر پرسن نہیں ہے. ہمارے وہ ایک آدمی کے پیچھے 6 بچے ہیں, خاندان ہے پورا. تو آپ مجھے بتائیں 14,000 روپے 15,000 روپے ایک مہینے میں وہ 6 آدمیوں کو کیسے پالے گا. 14,000 کو ڈیوائڈ تو کرے 6 میں تو آپ کو پتہ لگے گا 700 روپے مہینے کے اندر پورا, جس کے اندر آپ کو خوراک بھی دینی ہے. ڈاکٹر صاحب صحیح فرما رہے ہیں, وہ کیلوریز کی بات کر رہے ہیں. ابھی تو کیلوریز تو پہلے تو کوانٹٹی تو پوری کر دیں, پہلے اس کو وہ جو گندم چاہیے وہ تو دے دیں, پہلے وہ جو اس کو گھی چاہیے وہ تو دے دیں. ابھی تو کیلوریز تو بہت بعد میں جائیں گے نا, نیوٹریشن کوالٹی تو پہلے بعد میں بات کریں گے. آپ کو معلوم ہے پاکستان میں ہر 1 گھنٹے کے بعد خودکشی ہوتی ہے, تو آپ یہ تو اندازہ کریں کہ وہ تو بہت بات کی بات ہے. وہ پیٹ کا رشتہ زندگی سے جڑنے والی وہ تو پورا کریں گے نا. پھر اس کے بعد ابھی کیلوریز کی بات کریں گے, پھر صحت کی بات کریں گے, پھر تعلیم کی بات کریں گے, پھر چھت کی بات کریں گے. ابھی تو بنیادی ضرورت جو خوراک ایک معدے کو زندہ رہنے کے لیے چاہیے وداؤٹ کوالٹی کی بات ہو رہی ہے, وہ بھی پوری نہیں ہو رہی ہے. بالکل وہ بھی پوری نہیں ہو رہی ہے. المیہ اس سے بہت زیادہ ہے جتنی ہماری گفتگو ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ ہمارے ساتھ میاں محسن صاحب بھی. اچھا محسن صاحب, مجھے آپ یہ بتائیں, بہت سارے لوگ ہیں جی غربت میں ہوتے ہیں, غریب ہوتے ہیں, مگر آگے بڑھنے کی جستجو اس قدر نہیں رہتی. شاید یہ ہوتا کہ دماغ اس طرف جاتا, آپ کے ہاتھ میں پیسہ نہیں ہوتا. مگر آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیا کام کرتے ہیں, لوگوں کو آپ سمجھائیں کہ آپ کم پیسوں میں بھی کس طرح سے اچھا کام کر سکتے ہیں, یا آپ کے ذہن میں خیالات آتے ہیں ان کو عملی جامہ کس طرح سے پہنایا جا سکتا ہے. سب سے پہلے تو جیسے یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ سے آپ نے اپنا سٹارٹ لیا, تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کوفی عنان 7th جنرل آف یونائٹڈ نیشنز, ہی سیڈ ونس کہ ایکسٹریم پاورٹی از اینی ویئر از اے تھریٹ ٹو ہیومن سیکیورٹی ایوری ویئر. اور ایرسٹوٹل کا کہنا یہ ہے کہ پاورٹی از دا پیرنٹ آف ریولوشن اینڈ کرائم. دا پوائنٹ اوور از وی نیڈ ٹو فرسٹ انڈرسٹینڈ کہ پاورٹی ہے کہ آپ اس کو کیٹیگرائز کیسے کرتے ہیں. یونائٹڈ نیشنز کی 2014 اور 2016 کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق ایوری 1 in 9 از سفرنگ فرام کرونک انڈر نرشمنٹ, اور ورلڈ بینک کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق ایوری 1 in 8 از سفرنگ فرام پاورٹی, اینڈ ایوری 1 in 5 is deprived of basic necessities of life. تو سب سے پہلے آپ اس چیز کو کیٹیگرائز کر لیں اور اس چیز کو سمجھ لیں کہ پاورٹی ہے کیا. دے ہیو گیون اے نیو ویژن, ورلڈ بینک کا ایک نیا ویژن ہے کہ دے ڈونٹ سی پاورٹی ایز جسٹ غربت, کہ لو انکم ہے, آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو یو آر کنسیڈرڈ لیونگ اے لائف دیٹ وڈ بی کیٹیگرائزڈ ایز پاورٹی, اور یو فال انٹو دیٹ بریکٹ. پاورٹی کیا ہے؟ پاورٹی کو آپ 2 طرح سے کیٹیگرائز کر سکتے ہیں, ایک لو انکم اور دوسرا ڈپرائیوڈ آف بیسک نیسیسٹیز آف لائف لائک واٹر, سینیٹیشن, الیکٹریسٹی اینڈ اس طرح کی چیزوں سے. پاورٹی دنیا بھر میں ایک ایسا جنرلائزڈ کانسیپٹ نہیں کہ یہ ویری کرتا ہے کانٹیننٹ ٹو کانٹیننٹ, کنٹری ٹو کنٹری. افریقہ کی پاورٹی کے ریزنز کچھ اور ہوں گے, پاکستان کے کچھ اور ہوں گے. آپ کو یہ سمجھنا چاہیے جیسے ہر گھر کے مسائل اپنے الگ ہوتے ہیں. پاورٹی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ اٹس ہارڈ اینڈ فاسٹ رول, کہ یہی وجہ ہے. ابھی آپ کیا کام کرتے ہیں, لوگوں کو تو ذرا یہ بتائیں, آپ کیسے سوچا آپ نے, کیا کام کرتے ہیں؟ میں آئی ایم این انٹرنیشنل اوارڈ وننگ آتھر, اسپیکر, اسپوکس ماڈل, پبلشنگ اینڈ مارکیٹنگ اسپیشلسٹ, the only in the history of Pakistan who has been endorsed by Hollywood actors, endorsed by actors from British film industry, featured on national television, featured on international shows, won international awards from the United States of America, featured as a model on Getty Images. My merchandise has been featured in American movie Joyce. چلیے یہ تو بڑی بات ہے, یہ محسن صاحب میں یا میرا پینل آپ کی باتیں ضرور سمجھ سکتا ہے, مگر ہمارے دیکھنے والے لوگ ہیں. Coming to that point, جب میں نے بکس جب میں لکھتا ہوں, انٹرنیشنلی کام کرتا ہوں, تو ہم لوگ ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں باہر کے لوگ موقع دیں کام کا. ہم باہر کے لوگوں کی طرف دیکھتے ہیں دوسرے, لیکن ہم خود کچھ ایسا نہیں کرتے کہ لوگ ہماری طرف اٹریکٹ ہوں. پاورٹی کو سارٹ آؤٹ کرنے کے 2 فارمولاز ہیں, یا تو پش اسٹریٹجی یا پل اسٹریٹجی. اب میں اس کو کو ریلیٹ کرنے لگا ہوں آپ کے آنسر کے ساتھ, کویسچن کے ساتھ. اور ایک ایگزامپل بھی دوں گا ریئل ورلڈ سے, کیونکہ زندگی اتنی لمبی نہیں کہ سب غلطیاں خود ہی کی جائیں, ان سے سیکھا جائے. بہتر یہ ہے کہ کچھ دوسروں کی غلطیوں سے بھی سیکھ لینا چاہیے. جب میری بک رنکلز آئی تو اس کے لیے دس از آن ریکارڈ جو میں بتا رہا ہوں آپ کو, کہ ایون انٹرنیشنل ماڈلس from America, they approached me and they wanted to be the female protagonist of the book. They wanted to represent the female protagonist of the book. English ہے put up اور shut up. یہاں تو اپنے کام کے اسٹینڈرڈ کو اس لیول پر لے جائیں کہ دنیا آپ کی بات کرے اور آپ کی طرف اٹریکٹ ہو, اینڈ یو اٹریکٹ ادرس. یا پھر خاموش ہو کے سائڈ پہ بیٹھ جائیے. I just asked the panel and I have a simple question for you as well. دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے
جس کی لائف ایکسپیکٹنسی ریٹ 45% ہے. 10% لوگ الیکٹریسٹی کو ایکسیس کر سکتے ہیں, 10% لوگ سیکنڈری اسکول سسٹم تک جا سکتے ہیں, اور آدھی سے زیادہ آبادی صرف اپنی آدھی انکم خرچ دیتی ہے صرف کھانے پر. وہ ملک تھا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ان 1850s. یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے ایسا کیا کیا کہ آج وہ وہاں پہ کھڑا ہے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ویلکم بیک. غربت کے عالمی دن پر غربت کے خاتمے پر کس طرح سے کام کیا جا سکتا ہے, کیسے ممکن ہے, کون سے اقدامات کیے جا سکتے ہیں, اس پر میرا پینل میرے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر اکمل صاحب کی طرف چاہوں گی. ڈاکٹر صاحب, ابھی بریک سے پہلے جس طرح سے ڈاکٹر عمران صاحب گفتگو کر رہے تھے, پروڈکٹیوٹی کا مسئلہ ہے ہمارے ہاں, اور جو بیسک ہماری چیز ہے, کیلوریز تو بہت بات کی بات ہے, بیسک چیز یہ ہے کہ خوراک ہمارے پیٹ تک تو جانی چاہیے. اب یہ ہے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے. جب ہم بات کرتے ہیں زرعی ملک کی تو ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا کسان خوشحال ہوگا, خوراک لوگوں تک پہنچے گی, کوئی بھی شخص جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی سے محروم نہیں ہوگا. مگر انفارچونیٹلی جو ہمارے کسانوں کو مسائل درپیش ہیں, یا میں دوسرے الفاظ میں بات کروں جو پروڈکٹیوٹی کا ایشو ہے, جو نئی ٹیکنالوجی سے ہم کنار کرانا ہے ہمارے کسانوں کو, وہ ہمیں پالیسی, وہ اقدامات, وہ کس جگہ پہ ہمیں نظر نہیں آتے. وہ آج سے کئی دہائیاں پہلے جو کسان کر رہا تھا آج بھی وہی کر رہا ہے, جس کی وجہ سے خوراک کی ہماری ضرورت پوری نہیں ہو پا رہی ہے. جی دیکھنا تو یہ ہے جی کہ پوری جو معیشت ہے نا, وہ اس کی پسماندگی کی بنیاد کیا ہے. یہ صرف زراعت کا معاملہ نہیں ہے, باقی سارے سیکٹرز کا بھی مسئلہ ہے پروڈکٹیوٹی کا. تو پسماندگی کی بنیاد یہ ہے کہ ہماری عوام, جس کا کہ بے پناہ پوٹینشل ہے اور بے پناہ کیپیبلٹیز ہیں اللہ کی دی ہوئی, ان کو نہ ڈیولپ کیا جا رہا ہے اور نہ ہی ان کو بروئے کار لایا جا رہا ہے اب پاکستان کو ایک پسماندہ ملک سے اٹھا کے ایک ترقی یافتہ ملک بنانے میں. تو جو ریسنٹ ریسرچ ہوئی ہے اس معاملے کے اوپر, وہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ 3 اقدام ضروری ہیں اگر آپ نے اپنی عوام کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے اور ان کو بروئے کار لانا ہے ملک کی ترقی کے لیے. پہلا تو یہ ہے کہ تعلیم, اچھی کوالٹی کی تعلیم, اچھی کوالٹی کی صحت اور سوشل انشورنس یعنی ان امپلائمنٹ بینیفٹس, اس کو ہر شہری کا حق بنا دیا جائے. جب لوگ ہمارے دیکھیں نا, اس وقت تقریباً 60% لوگ پاکستان کے بیمار ہیں, ان ویل ہیں, مختلف قسم کی ان کو ڈیزیزز ہیں. تو اس لیے اگر آپ صحت کو, تعلیم کو اور سوشل انشورنس کو ہر شہری کا حق بنا دیں گے تو پھر یہ ہوگا کہ آپ کی جو لیبر فورس ہے, آپ کی جو عوام ہے, وہ اس کی پروڈکٹیوٹی بڑھ جائے گی, اس کی صحت بھی بہتر ہو جائے گی اور اس کی تعلیم بھی بہتر ہو جائے گی, اور اس کی جو کمٹمنٹ ہے ملک کے اندر, ملک کے لیے, وہ بھی بڑھ جائے گی جب اس کو سوشل انشورنس ملے گی. تو یہ 3 چیزیں بہت ضروری ہیں اگر ہم نے ایک بنیاد رکھنی ہے ملک کی صلاحیتیں اجاگر کرنے کے لیے. آخر میں جو بات ضروری ہے وہ یہ ہے کہ غریب یا پسماندہ طبقے جو ہیں ان کے اندر بھی بہت صلاحیتیں ہیں ملک کی ترقی اچیو کرنے کے لیے, مگر ان کے پاس نہ صحت ہے, نہ تعلیم ہے اور نہ پروڈکٹیو ایسٹس ہیں. پروڈکٹیو ایسٹس دینے بہت ضروری ہیں ان لوگوں کو جن کے پاس کوئی اور ذریعہ کار نہیں ہے آمدن کمانے کا ایکسیپٹ کہ وہ جا کے منگتے بن جائیں. تو اب اس کے لیے اگر آپ نے زراعت کی بات کرنی ہے تو یہاں پہ چھوٹے فارمر کی اسٹریٹجی ہمیں آگے لے کے آنی پڑے گی بجائے ایلیٹ فارمر اسٹریٹجی کے, جو کہ پچھلے 50 سال سے فالو ہو رہی ہے. چھوٹے فارمر ہمارے جو ہیں 25 ایکڑ سے کم والے, وہ تقریباً 65% حصہ ہمارا ٹوٹل فارم ایریا, 60% حصہ ٹوٹل فارم ایریا کا کلٹیویٹ کر رہے ہیں, اور 97% ہیں یہ ٹوٹل فارمرز کا حصہ. تو یہ بہت بڑا ایک سیکٹر ہے ایگریکلچر کا جو کہ اس وقت پسماندگی میں مبتلا ہے, اس لیے کہ وہ جو زیادہ تر فارمرز ہیں, چھوٹے فارمرز, وہ ان کی ملکیت نہیں ہے اپنی زمین کے اوپر, وہ ٹیننٹس ہیں.
تو اور نہ ہی ان کے پاس کریڈٹ ہے کہ وہ انویسٹ کر سکیں زمین کی پروڈکٹیوٹی کو بڑھانے کے لیے، اور نہ ہی ان کے پاس ایکسیس اوور ٹیکنالوجیز ہے کہ وہ اپنے کراپ ڈائیورسیفیکیشن کر سکیں، ہائی ویلیو ایڈڈ کراپس کی طرف جا سکیں. تو اس لیے ہمیں ایگریکلچر میں بھی، صنعت میں بھی، اور سافٹ ویئر کی جو ہیں اپرچونٹیز، ان سب کے اندر ہمیں لوگوں کو ٹریننگ اور کریڈٹ اور پروڈکٹیو ایسٹس دینے پڑیں گے اگر آپ نے ملک عوام کی صلاحیتیں اجاگر کرنی. بالکل آپ فرما رہے ہیں. ابھی جو گفتگو آن صاحب آپ نے سنی، ڈاکٹر اکمل صاحب کی سنی، بریک سے پہلے ڈاکٹر عمران بھی بات کر رہے تھے. جب ہم غربت کے خاتمے کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہر شہری کو اپنا حصہ ادا کرنا ہوگا، اپنا حصہ نبھانا ہوگا تاکہ ملک کو غربت سے نکالا جا سکے. غربت کے خاتمے کے لیے جو ایک بڑا کردار ادا کر سکتی ہیں وہ ہماری خواتین کر سکتی ہیں، ہماری گھر میں بیٹھی ہوئی بچیاں کر سکتی ہیں. آپ لوگوں کی طرف سے کون سے ایسے انیشیٹوز لیے جا رہے ہیں جو کہ موجودہ خواتین اس پہ کام بھی کر رہی ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گھروں میں خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، جو بچیاں گھروں میں ایسے بیٹھی ہوئی ہیں، وہ بھی غربت کے خاتمے کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ ہاتھ سے ہاتھ ملا کر چل سکیں؟ جی سر، میں پہلے ڈاکٹر عمران کی بات سے تھوڑا سا نا وہ کروں گا کہ معاشرے میں جو عدم مساوات ہے یہاں سے ایکچولی غربت کا سٹارٹ ہوتا ہے. ایک چھوٹی سی مطلب ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں میں، وہ آج کل ایڈ چل رہا تھا ٹی وی کے اوپر اور وہ دیکھ کے بڑا زبردست کہ جب کبھی ہم ریڈی والے کے پاس جاتے ہیں یا کسی سبزی والے کے پاس جاتے ہیں کوئی پرچیز کرنے کے لیے تو ہم بارگیننگ کرنی شروع کر دیں، 50 کسی 40 میں، 40 کسی 30 روپے میں کروانا شروع کر دیتے ہیں. جب ہم کبھی میریٹ یا کسی بڑے ہوٹل میں جا کے کھانا کھانے جاتے ہیں تو شاید وہاں پہ ہماری بارگیننگ کی حصہ ختم ہو جاتی ہے. انسینسٹیوٹی سوسائٹی میں جو آتی ہے نا تو اس کا بھی امپیکٹ کہیں آ رہتا ہے. جب تک ہم ایز اے سوسائٹی میں خود رہتے ہوئے یہ فیل نہیں کریں گے کہ غربت کو ختم کرنے میں ایز این انڈیویجول ہم بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں، اسٹیٹ اپنا رول پلے نہیں کر سکتی. نمبر 1. نمبر 2، جو سے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا، جو اکانومسٹ ہمارے بیٹھے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ ایگریکلچر ایک بہت بڑا فیلڈ ہے، لیکن ہماری 60% سے زیادہ آبادی ایگریکلچر سے وابستہ ہے. ہم جتنی بھی کوشش کر لیں، ہم انڈسٹریل ریولوشن کے تھرو شاید غربت میں اتنی کمی نہیں لا سکتے جتنا ہم ایگریکلچر میں انویسٹ کر کے لا سکتے. پریویسلی کیا رہا ہے کہ اربنائزیشن کے چکر میں لوگ دیہاتوں سے اٹھ کے شہروں کی طرف آنا شروع ہو گئے. اب شہر اتنا پریشر برداشت نہیں کر سکتے تھے. جو شہروں کی زندگی ہے وہ دیہاتوں کی زندگی سے بہت زیادہ ڈفرینٹ تھی. جو دیہات میں رہ رہا تھا اس کو کہیں سے گندم میں مل جاتی تھی، اس کو بیماری کے لیے شاید کوئی جو قریبی کوئی ذمہ دار ہو تو ہیلپ بھی کر دیتا تھا. شہروں میں کیونکہ ان کو خود اپنے ول پہ سروائیو کرنا ہوتا تھا، اور جیسے اکنامک اسلام پاتا ہے سب سے پہلے جو شہر میں رہنے والا بندہ اس کے اوپر اس کا امپیکٹ بہت زیادہ شدید آتا ہے. اربنائزیشن نے بھی اس پہ بہت زیادہ امپیکٹ ڈالا کہ جو ہماری غربت جو ہے نا اس کی لکیر سے لوگ نیچے جانا شروع ہو گئے. ہماری حکومت نے جو سب سے مین انیشیٹو جو لانچ کیا ہے جس کی مجھے بہت زیادہ خوشی ہے، جیسے خواتین کے حوالے سے پوچھا، وہ صحت انصاف کارڈ ہے. جیسے کہ آپ کو پتا ہو 7,20,000 روپے کا یہ کارڈ ہے جس میں آپ کو پورے سال کے اندر ایک فیملی کو 7,20,000 روپے کی میڈیکل ٹریٹمنٹ نہ صرف سرکاری ہاسپٹل بلکہ اینی پرائیویٹ ہاسپٹل جو کہ صحت سہولت کارڈ کی پینل پہ اس سے مل سکتی ہے. اور یہ ان تمام خواتین کو دیا جا رہا ہے جو کہ بیسٹ کے ڈیٹا کے مطابق جو خواتین رجسٹرڈ ہے آلریڈی ہمارے پاس. انیشیل فیز میں پہلے KPK میں تھا، اب پورے پاکستان میں لانچ ہو رہا ہے. بلوچستان گورنمنٹ نے اور پنجاب گورنمنٹ نے اس کو اون کر لیا ہے. 53 لاکھ خواتین ٹوٹل ہیں جو پورے پاکستان میں رجسٹرڈ ہیں، جن کو آہستہ آہستہ سلو پروسیس یہ دیا جائے گا. دیکھیں بات سنیں، جب گھر کے اندر صحت ہوگی، خاتون جو اول ہے، جو کہ والدہ ہے، جو کہ بیوی ہے، جب اس کی صحت کے اوپر آئے گا، اس کے بچے اس کے ٹھیک رہیں گے، ان کی طرف دھیان دیا جائے گا، سوسائٹی پریویل کرنا شروع کر دے گی. اس گھر کو، کسی بھی گھر کے ہاؤس ہولڈ کو اگر غربت سب سے پہلے اٹیک کرتی ہے، وہ اگر کھانے کی طرف سے کر رہی ہو تو دوسرا وہ صحت کی طرف سے کر رہی ہوتی ہے. ایک گھر میں جس کے گھر میں کینسر آ جائے، یقین کریں اگر بیماری آ جائے کسی قسم کی، ایک چھوٹی سی بیماری کینسر ہے جو کہ آج بہت زیادہ پھیل رہی ہے، اگر وہ آ جائے وہ پورے گھر کو بٹھا دیتی. تو ہماری حکومت کا جو سب سے بڑا اقدام تھا وہ صحت سہولت کارڈ تھا جو کہ ان تمام خواتین کو دیا گیا جو غریب علاقوں میں پائی جاتی ہیں اور جن کے پاس اور کوئی کارڈ، وہ ایک سمپل کارڈ پہ جا کے اپنا علاج کرا سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو اب بڑا امپورٹنٹ کام آنے والا ہے وہ ہے کہ ان کو اب اسمارٹ فونز دیے جائیں گے. آپ کو شاید پتہ، احساس کا پروگرام جب لانچ کیا تھا پرائم منسٹر نے کچھ عرصہ پہلے، ان کو اسمارٹ فونز دیے جائیں گے جس کے اندر ان کا اپنا بینک اکاؤنٹ ہوگا. اور وہ خواتین جو کہ پریگننٹ ہوں گی یا جن کے بچے 5 سال سے چھوٹے بچے پیدا ہوں گے، ان کو سٹنٹڈ گروتھ کو روکنے کے لیے ان کو ایڈیشنل فنڈز دیے جائیں گے تاکہ وہ اپنے بچوں کی نیوٹریشس ڈائٹ پہ خرچ کر کے ان بچوں کی صحت پہ دھیان دے سکیں. اور ڈیورنگ پریگنینسی جب وہ ہوں گے ان کو 9 ماہ کے دوران ایڈیشنل فنڈ بھی دیے جائیں گے تاکہ وہ اپنی صحت پہ دھیان دیں. بچہ جتنا بہتر صحت مند پیدا ہوگا اور پھر پہلے 5 سال میں اس پہ جتنی محنت کی جائے گی اتنا ہی بہتر شہری پیدا. اور یقین جانیے غربت کا آغاز ہوتا
گھر سے ہی ہے. آپ کی بچے کی صحت زبردست ہو گئی, بہتر ہو گئی, تعلیم اس کو آپ نے بیسک دے دی, آپ نے اس کو رائٹس پہ اویئرنیس دے دی, وہ وہیں سے اسٹرگل کرنا شروع کر دے گا. یعنی کہ بڑے بڑے لوگ جو تھے وہ غربت سے نکل کے سامنے آئے تھے. سو آئی تھنک ہم بیس کے اوپر ہٹ کر رہے ہیں, جو ہمارا فوکس ہے. اور الحمدللہ پرائم منسٹر عمران خان کی گورنمنٹ کا ویژن جو ہے نا, یہ صرف نعروں کی حد تک کم از کم نہیں ہے, ہم ٹرولی بلیو کرتے ہیں. چلیے ڈیفینیٹلی آپ لوگ یوتھ سے ہونے جا رہا ہے. بالکل اون عباس صاحب, آپ رول ماڈل کی حیثیت رکھتے ہیں. ڈیفینیٹلی بیت المال جس طرح سے کام کر رہا ہے, لوگ آپ کو بہت زیادہ اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں. وہ تمام نوجوان, وہ تمام بچیاں, وہ تمام خواتین, وہ تمام لوگ جو آپ کو سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے اگر آپ کو میسج کنوے کر سکے غربت کے خاتمے سے ریلیٹڈ. سمپل سی بات ہے, میں کیونکہ بہت زیادہ یتیموں کے حوالے سے بہت زیادہ وہ ہوں, اور ایک دو اور ایشوز ہیں. مطلب میں یہ چاہتا ہوں سوسائٹی جب تک اپنا رول پلے کرنے کے لیے آگے نہیں آئے گی, اس وقت تک گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی. اس وقت پاکستان میں 12 لاکھ ایک کے اندازے کے مطابق اسٹریٹ چلڈرن ہیں, اور تقریباً 40 لاکھ بچے ایسے ہیں جو کہ سڑکوں پہ پائے جاتے ہیں, جس میں بہت سارے یتیم ہیں. اپنے گھر کے ارد گرد لوگوں کو دیکھیے, ان کو اون کیجیے. ایک بچہ پرابلی اگر آپ آج یتیم لے لیں, اس کی سرپرستی کرنا شروع کر دیجیے. بیت المال جیسا ادارہ یا میرے جیسے جتنے اور ادارے ہیں, وہ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں سرو کرنے کی, لیکن جب تک سوسائٹی ہمارے ساتھ آ کے رول پلے نہیں کرے گی. ہم نے ایک کاکلیئر امپلانٹ کا ایک چھوٹا سا پروجیکٹ لانچ کیا تھا, جس میں بچوں کو آلہ لگاتے ہیں. 12 لاکھ 13 لاکھ کا آلہ آتا ہے. جو بچے سن نہیں سکتے وہ بول بھی نہیں پاتے. اب یہ وہ پروجیکٹ ہے جس کے لیے ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے, تو میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ آئیے, ہم آپ کو بچے دکھائیں گے کہ یہ بچے ہیں جو سننے اور بولنے کی صلاحیت سے محروم ہیں, ان کا ڈائریکٹلی ہاسپٹل جا کے وہ آلہ لگوائے, ساری عمر اپنی والدہ کا جب نام لے گا, یا قرآن پاک پڑھے گا, یا نماز پڑھے گا, ہر وہ لفظ وہ ادا کرے گا, وہ آپ کے لیے. سو ایسی چیزوں میں سوسائٹی کو آگے آنا چاہیے, گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوں, اور اس کو تھوڑا ٹائم دیجیے تاکہ ہم چیزوں کو پروف کر پائیں. بالکل, جو لوگ کمزور کو مضبوط کرنے کے لیے مضبوط ہاتھوں والوں کو سامنے آنا پڑے گا. اون عباس بپی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت صبح سویرے پاکستان کے لیے نکالا. آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ڈاکٹر عمران کی طرف جاؤں گی. ڈاکٹر صاحب, ابھی آپ نے محسن صاحب کی گفتگو سنی ہے, مگر ایک اور شاید مثالیں اس لیے بنتی ہیں کہ اس کا ہماری عملی زندگی میں کوئی نہ کوئی کردار رہا ہوتا ہے کسی نہ کسی وقت میں. ایک بڑا پازیٹیولی کہا جاتا ہے کہ جی اگر آپ غریب پیدا ہوئے ہیں تو یہ آپ کی غلطی نہیں ہے, آپ غربت میں ہی اس دنیا سے چلے گئے تو پھر آپ کی غلطی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ پازیٹیو جو موٹیویشن ہے وہ کتنی زیادہ ضروری ہے آج کے نوجوان کے لیے, آج کے ہر اس بچے کے لیے جب وہ اپنے گروتھ کے لیول پر ہوتا ہے اور پھر آخر میں فائنلی اس کو کسی نہ کسی کام میں اپنا ہاتھ ڈالنا ہوتا ہے؟ دیکھیے, ختمی مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, ہم سب جانتے ہیں. نبی ہمیشہ سلیکٹڈ ہوتا ہے, نبی الیکٹ بھی نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ خود چن کے نبی پیدا کرتے تھے اور بھیجتے تھے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایماندار تاجر جنت میں اس طرح ہوگا نبیوں کے ساتھ, اور ایک روایت میں میرے ساتھ اس طرح ہوگا جیسے ہاتھ کی یہ 2 انگلیاں ہیں. تو اب جب آپ کے اتنا واضح میسج بتا دیا کہ ہم کبھی نبی نہیں ہو سکتے, ختمی مرتبت کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا, لیکن ہم نبی کے ساتھی ہو سکتے ہیں کب, اگر ہم ایماندار تاجر ہوں گے. یعنی اگر ہم تجارت کرتے ہوں گے, ہم کاروبار کرتے ہوں گے, تو کاروبار جو ہے وہ کی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ دیکھیں, یہودیوں کے لیے ہفتے والے دن عبادت کے لیے مختص کیا گیا, عیسائیوں کے لیے اتوار کو مختص کیا گیا, اور مسلمانوں کے لیے کہا گیا جیسے ہی نماز ختم ہو جائے اللہ کا فضل تلاش کرو. یعنی اس کا مطلب ہے نماز کے فوراً بعد کام پہ چلے جاؤ. ہمارے کوئی چھٹی نہیں دی گئی ہے کہ آپ جمعہ والے دن جو ہے وہ چھٹی کریں گے. انہوں نے کہا نماز کے فوراً بعد اللہ کا فضل تلاش کرو. یعنی مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کا فضل بنایا ہے. تو جب تک ہم یہ جو آپ نے بات بتائی ہے نا, یہ ان سائڈ آؤٹ پروسیس ہے. کاروبار کرنا ایک اندر سے ایک بیگ ورڈ تو نہیں کہنا چاہیے پازیٹیو, لیکن یہ ایک جراثیم ہے, اس کو اندر پلنا چاہیے. تو جب آپ کے بعد اندر سے یہ تگ و دو ہو جائے کہ مجھے کام کرنا ہے, مجھے ہر حال میں کام کرنا ہے, تو اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ آٹومیٹکلی ہر آدمی اس کام کے اوپر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ اس کو معلوم ہے یار مجھے کام کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں مجھے اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے زیادہ پسند ہے. بھائی اوپر والا ہاتھ تو ہوگا ہی جب آپ کام کرو گے. میں آپ کو ابھی میرے پروگرام میں ٹائم نہیں ہے, میں ثابت کر دوں گا کہ دین میرا مکمل ہی نہیں ہو سکتا, نماز روزہ زکوٰۃ حج فطرہ قربانی, جب تک میرے پاس مال نہیں ہوگا. میرا ملک قائم نہیں رہ سکتا جب تک مال نہیں ہوگا. توحید کا نظام قائم نہیں ہو سکتا جب تک مال نہیں ہوگا. تو جب دین قائم ہی نہیں ہو سکتا بغیر مال کے, تو جب تک میں لگاؤں گا نہیں ہر آدمی کو اس کام پہ کہ بیٹا حلال رزق کمانا ہے, کام کرنا ہے, صدقہ دینا ہے, فطرہ دینا ہے, روزہ کھلوانا ہے, زکوٰۃ دینی ہے, تعلیم کے اوپر کام کرنا ہے, لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنا ہے. اللہ کے رسول نے جب کہا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ,
پہلے اپنی دنیا کو حسین بناؤ. تو مجھے بتائیں دنیا حسین کیسے ہوگی اگر میری جیب کے اندر مال نہیں ہوگا. تو یہ جو آپ نے کہا کہ پازیٹیو تھنکنگ تو ہمیں دین نے بتائی ہے. مال کمانا دین کی فرض عین ہے, ابھی میں اللہ کی مخلوق کی خدمت کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر اکمل صاحب مجھے یہ بتائیے گا لاسٹلی, کیونکہ وقت بھی اب کم ہے تو میں چاہ رہی ہوں کہ سب سے میں میسج بھی لیتی رہوں. ڈاکٹر اکمل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اپنی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں کون کون سے انیشیٹوز لینے ہوں گے فوری طور پر, تاکہ ہمارے نوجوان کو روزگار مل سکے اور بہتر طریقے سے اس معاشرے میں ترقی ہوتی ہوئی ہمیں نظر آ سکے. جی میں نے کافی تحقیق کر کے ایک UNDP کے لیے رپورٹ لکھی تھی آن انکلوسیو اینڈ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ. اس میں غربت کو ختم کرنے کی اور غریب امیر میں فرق کم کرنے کی ایک مکمل حکمت عملی پیش کی گئی ہے. اس کو اگر حکومت اور باقی لوگ دیکھ لیں تو اس میں سے کچھ نکل سکتا ہے میرے خیال میں پالیسی کے حوالے سے. اس وقت تو ہو یہ رہا ہے کہ ہم IMF کے اسٹیبلائزیشن پروگرام کے تحت اپنی جو GDP گروتھ ریٹ ہے اس کو سلو ڈاؤن کر دیا ہم نے, افراط زر کو بڑھا دیا ہے, تو اس شکنجے میں عوام کو پھنسا دیا ہے, جس کے نتیجے میں بے روزگاری بھی بڑھ رہی ہے اور غربت بھی بڑھ رہی ہے. تو اس کو ریورس کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ایک ایکوٹیبل گروتھ کی طرف جانا پڑے گا, گروتھ بیسڈ آن ایکوٹی. ٹھیک. اور اس کے اندر جو فوکس ہونا چاہیے وہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ ہونا چاہیے. جو ڈیولپمنٹ آف ہیومن کیپیبلٹیز ہیں ملک میں اس کی طرف جانا چاہیے, جس کے لیے کہ اشد ضروری ہے کہ تعلیم, اچھی کوالٹی کی تعلیم, اچھی کوالٹی کی صحت اور سوشل انشورنس کو ہم ہر شہری کا حق بنا دیں. ٹھیک ہے. تو جب یہ ہوگا تو آپ ایک بنیاد بنا دیں گے ملک کی ترقی کی اور غربت کو ختم کرنے. چلیے ڈاکٹر عمران کی طرف بڑھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے شارپلی اگر کوئی میسج آپ دے سکیں غربت کے خاتمے سے ریلیٹڈ. محنت میں عظمت ہے, اور غریب جو ہے وہ جب تک غریب رہے گا جب تک وہ خود کام کرنا شروع نہیں کرے گا. زبردست, بہت ہی کلیئر میسج. محسن صاحب آپ کو میسج اگر کنوے کر سکتے. اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلی بات یہ کہ کام تو بندہ تب کرے گا نا جب اس کو صحت, بیسک نیسیسٹیز ملیں گی. پہلے فورم تو دیجئے, پہلے پلیٹ فارم تو دیجئے, پہلے سٹیج تو دیجئے کہ اگلا بندہ اپنا ہنر, اپنا کام دکھا سکے. کیونکہ پوائنٹ کہنے کا صرف اتنا ہے کہ پوری دنیا میں ٹیلنٹ ایکولی ڈیوائیڈڈ ہے. یہ بات یاد رکھیے گا, پوری دنیا میں ٹیلنٹ ایکولی ڈیوائیڈڈ ہے لیکن اپرچونٹی ایکولی ڈیوائیڈڈ نہیں ہے. آپ لوگوں کو موبلائز کیجئے حکومت کے ساتھ مل کے, ان کو وہ سکل سیٹ سکھائے جس سے وہ اپنا روزگار کما سکتے ہیں, ان کو ڈگنیٹی دیجئے اور ان کو فریڈم دیجئے کہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکیں. چلیے بہت شکریہ. روشن خورشید صاحبہ بھی کچھ دیر پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کی آمد کا بہت شکریہ. ڈاکٹر عمران ہمارے ساتھ موجود تھے, ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ. ڈاکٹر اکمل حسین صاحب کا بہت شکریہ. میاں محسن صاحب آپ کے بھی وقت کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی میں کلوزنگ کی طرف بڑھوں گی کہ بہت ہی پیارا میسج دیا ڈاکٹر عمران نے. واقعی محنت میں عظمت ہے, محنت کیجیے, یقینی طور پہ اللہ تعالیٰ آپ کے سب مشکلات کو آسان کر دیتا ہے. آج کے اس شو کا فیڈ بیک ہمیں ٹویٹر اور فیس بک پیج پہ ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. خدا حافظ.